वबी सनदिल मुत्तसिल मिन्ना इला इमाम उमाम हाफिज अल-हुज्जत अमीर अल-मुमिनीन फिल हदीस मुहम्मद इब्न इस्माइल इब्न इब्राहिम अल-जौहरी बुखारी रहमहुल्लाह ताला नफ़अना अल्लाह बि उलूमी व फुरूज आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। किताबुल ईमान वन नुज़ूल। बाब कौलिल्लाहि ला युआखिज़ुकुम अल्लाहु बिल्लग़wi फ़ी ईमानिकुम वलाकिन युआखिज़ुकुम बिमा अक़दतुमुल ईमान इला क़ौलि तशकुरूना। हदथना मुहम्मद बिन मुक़ातिल अबुल हसन क़ाल अख़बरना अब्दुल्लाह क़ाल अख़बरना हिशाम बिन उरवा अन अबी आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा अन्न अबा बकर लम यकुन यहनस बि यमीनिन क़त हत्ता नज़लल्लाहु कफ़ारतल यमीन व क़ाल ला अहलिफ़ु अला यमीनिन फ़रअयतु ग़ैरहा ख़ैरन मिन्हा इल्ला अतैतु अल्लज़ी हुवा ख़ैरुन व कफ़रतु अन यमीनी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद। मुसन्निफ़ रहमतुल्लाह तआला अलैह ने अब यहाँ से यमीन और कसम के मुतालिक और कसम के कफ़ारा के मुतालिक हमारे सामने जिक्र कर रहे हैं और उसके साथ नुज़ूल जमा नजर की अल्लाह तबारक व तआला की बरकत के लिए या बरकत हासिल करने के लिए जो मन्नतें मानी जाती है उसके मुताबिक जिक्र कर रहे हैं। ईमान असल में तो यमीन के हाथ को कहा जाता है और क्योंकि जिस वक्त वो कसम खाते थे तो एक दूसरे का हाथ पकड़कर तायद के लिए करते थे, इस वजह से उसको ईमान से ताबीर किया गया। बहरहाल यमीन की दो किस्में हैं या तीन किस्मों कह दो। एक को तो कहा जाता है यमीन खुमूस, यानी ऐसी यमीन कि उस कसम के खाने की वजह से आदमी इतना ज्यादा गुनहगार हो जाएगा कि गुनाह के समंदर में डूब गया, इसकी तौबा भी नहीं, कफारा वगैरह उसको देना पड़ेगा, उससे ताबीर किया गया है। दूसरा यमीन मुनक़्क़िदा, अल्लाह जल्ल जलालहू व मन वाला के साथ या सिफात के जरिए से कोई कसम खाना जिसको यमीन कहा जाता है। अब जिस चीज पर कसम खा लिया वो करना जायज नहीं है, तो अगर उसने कर लिया तो करने की वजह से कसम टूट जाएगी और उस वक्त में उसको कफारा देना पड़ेगा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बात यही कि कसम खाते थे और फिर जब उनको लगता था कि कसम के तोड़ने में फायदा है या कसम के तोड़ने में अच्छा काम है तो उस वक्त में कसम को तोड़कर उसका कफारा दे दिया करते थे। जी। हदथना अबू नुअमान मुहम्मद बिन खज़ीर क़ाल हदथना जरीर बिन हाज़िम क़ाल हदथना हसन क़ाल हदथना अब्दुर्रहमान इब्न समरह रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अब्दुर्रहमान इब्न समरह ला तसलिल इमारत फ़इन्नका इन ऊतीतहा अन मशरकिन। इमारत का सवाल नहीं करना चाहिए। इमारत का सवाल नहीं करने का मतलब है कोई ओहदा वगैरह नहीं मांगना चाहिए। बगैर ओहदे के अगर बगैर मांगे ओहदा मिल जाए तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से नसीहत होती है, मदद होती है। और अगर खुद मांगोगे कि अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें सुबूत कर दे तो तुम ही इसको मिलता हो। जी। वकीलत इलैहा व इन ऊतीतहा मिन गैरि मसलतिन उइनता अलैहा व इज़ा हलफ़्त अला यमीन की जाएगी खयानत की जाएगी उसके ऊपर। व इज़ा हलफ़्त अला यमीन फ़रअयत गैरा खैरन मिन्हा फ़कफ़िर अन यमीनिका व अति अल्लज़ी हुवा खैरुन। हदथना अबू नुअमान क़ाल हदथना मुहम्मद बिन ज़ैद ग़ैलान बिन जरीर अन अबी बूरदा अन नबी रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल अतैतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी रहतिन मिनल अशरीन अस्तहमिलुहु फ़क़ाल वल्लाहि ला अहमिलुकुम व मा इंदी मा अहमिलुकुम अलैहि क़ाल थुम्मा लबिसा मा शाअ अल्लाहु अन नबस थुम्मा उतिया बिसलातिन ज़ौजिन गुरिन अबू मूसा अशरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की हदीस है कि मरतबा तुम्हारे सामने आ गई कि हम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जिहाद में शरीक होने के लिए रुपये मांगने के लिए गए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास नहीं थी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकार कर दिया और नाराजगी के साथ कह दिया कि मैं तुमको सवारी नहीं दूंगा। और फिर उसके बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सवारी आ गई तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलाकर उनको दे दिया। इन्होंने कहा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवारी तो हमको दी थी लेकिन पहले तो कसम खाकर कहा था कि मैं नहीं दूंगा। मालूम होता है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भूल गए, जाकर हमें इत्तिला करनी चाहिए। जी। फहमलना अलैहा फलम्मा तलक़ना क़ुलना औ क़ाल बअदुना वल्लाहि ला युबारकु लना अतैना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नस्तहमिलुहु फहलफ़ अल्ला यहमिलना सुम्मा हमलना फरजू बिना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फनुज़क्किरुहु फ़अतैनाहु फ़क़ाल मा अना हमलतुकुम बलिल्लाहु हमलकुम व इन्नी वल्लाहि इंशाअल्लाहु ला अलिफ़ु अला यमीन बलिल्लाहु हमलकुम व इन्नी वल्लाहि इंशाअल्लाहु ला अलिफ़ु अला यमीन फ़अरा ग़ैरा खैरन मिन्हा इल्ला कफ़रतु अन यमीनी व अतैतु अल्लज़ी हुवा खैरुन अव अतैतु अल्लज़ी हुवा खैरुन व कफ़रतु अन यमीनी। हदथनी इस्हाक़ बिन इब्राहीम क़ाल अख़बरना अब्दुर रज़्ज़ाक़ क़ाल अख़बरना माअमर बिन हम्माम बिन मुनब्बिह क़ाल हाज़ा मा हदथना अबू हुरैरह रज़ियल्लाहु अन्हु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल नहनु लआख़िरुन अस्साबिक़ून यौमल क़ियामति फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वल्लाहि ला यलिज अहदुकुम बियमीनिही फ़ी अहली आथमु लहु इंदल्लाहि मिन अन युतिय कफ़ारतहु अल्लती इफ़्तरदल्लाहु अलैहि। हदथना इस्हाक़ बिन अब्दुल्लाह क़ाल हदथना यहया बिन सालिह क़ाल हदथना मुआविया बिन यहया निकीमत अन अबी हुरैरह रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन इस्तलज फ़ी अहलिही बियमीनिन फहुवा अदमु इस्मन लैसा दूनिल कफ़ारतु बाब क़ौलि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वयमुल्लाहि। हदथना कुतबा बिन हुसैन इस्माइल बिन जाफ़र किन अल्फाज से कसम हो जाती है उसका भी नसे जिक्र करते हैं।
عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثا وامر عليه اسامه بن زيد فتعن بعض الناس في امرته فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ان كنتم تطعنون في امرته فقد كنتم تطعنون في امرة ابيه من قبل والله ان كان خيرا। देखो हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी कसम खाई और कसम खाने के बाद कहा والله ان كان خليفا للامارة وان كان لمن احب الناس الي وان هذا لمن احب الناس الي بعده باب كيف كان يمين النبي صلى الله عليه وسلم। हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर कसम खाते तो किस तरीके से कसम खाते हुए बताते। وقال سعد رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده وقال ابو قتادة رضي الله عنه قال ابو بكر ان النبي उस ज़ात पाक की कसम कि जिसके कब्जे में मेरी जान है। قال ابو بكر ان النبي صلى الله عليه وسلم لا الله اذا يقال والله وبالله وتالله حدثنا अल्फाज कसम के इससे कसम मुनक्किद हो जाएगी। حدثنا محمد بن سفيان سفيان موسى بن عقبة سالم عن ابي هريرة رضي الله عنه قال كانت يمين النبي صلى الله عليه وسلم لا ومقلب القلوب حدثنا موسى قال حدثنا ابو عوانة عن عبد الملك عن جابر بن سمرة رضي الله عنهما ان النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا هلك قيصر فلا قيصر بعده واذا هلك كسرى فلا كسرى بعده والذي نفسي بيده لتنفقن كنوزهما في سبيل الله حدثنا جماعة قال بنا شعبة بن زهري قال بنا سيد بن مسيب بن نبوة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا هلك كسرى فلا كسرى بعده واذا هلك كسرى فلا كسرى بعده والذي نفس محمد بيده لتنفقن كنوزهما في سبيل الله حدثنا محمد قال بنا عبد الله هشام بن نبي عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال يا أمة محمد والله لو تعلمون ما اعلم لذهبتم قليلا इससे कसम साबित हुई لو تعلمون ما اعلم لذهبتم قليلا ولبقيتم كثيرا حدثنا ابن سليمان قال حدثني ابن وهب قال بين حيوة قال حدثنا ابو عقيل سورة بن معبد انه سمع جده عبد الله بن هشام رضي الله عنه قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم وهو آخذ بيد عمر بن الخطاب فقال له عمر يا رسول الله لن تهب الي من كل شيء الا نفسي فقال النبي صلى الله عليه वसल्लम ने फरमाया कि तुम उस वक्त तक कामिल मोमिन नहीं हो सकते जब तक कि मेरी मोहब्बत तुम्हारे दिल में अपनी जान से भी ज्यादा ना हो सके। पूरी हदीस तो वो होता है अपने माँ बाप से ज्यादा वगैरह। हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु वहाँ मौजूद थे और सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम इनकी खासियत थी कि हर एक अपने आप को मुखातब समझता था, हमारा नहीं, हमारी तरह नहीं कि मुझे नहीं कहा तो किसी दूसरे को कहा होगा। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु ने फिर अपने मुतालिक सोचा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत ज्यादा है ये मेरे बाप की ज्यादा है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत ज्यादा है ये मेरे माँ की ज्यादा है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत ज्यादा है या मुझे अपनी जान की मोहब्बत ज्यादा है। बहरहाल सहाबी थे उनके दिल ने फैसला किया कि शायद जान की मोहब्बत ज्यादा है, इसलिए उन्होंने कह दिया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मैं गौर करता हूँ सोचता हूँ तो मुझे मालूम होता है कि आपकी मोहब्बत के मुकाबले में मेरी जान की मोहब्बत ज्यादा है। समझ में आया नहीं? ऐसे नहीं पता चलता खेत में गए हुए हो बीवी साथ में और बड़ी अच्छी तरीके से हंसी कलाम की बात हो रही हो और दरख्त के ऊपर सांप नजर आ जाए, दरख्त के ऊपर सांप नजर आ जाए और खतरा लगे कहीं मुझे काटेगा या इसको काटेगा, बीवी को धक्का देकर खुद भाग जाएगी। मालूम हुआ कि अपनी जान ज्यादा फिक्र है, अगर वैसा होता तो बीवी को हटा देता और खुद आ जाता। मेरा ऐसे मौके पर पता चलता है कि अपनी जान की मोहब्बत ज्यादा क्या है। ये तो साहबा किराम थे, उनके तो दिल ने फैसला कर दिया कि भाई ऐसा कोई मौका आ गया तो शायद मैं अपनी जान के मुताल्लिक गौर करूंगा, सोचूंगा। तो इस वजह से उन्होंने कहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला नबी वल्लज़ी नफ्सी बियदी ला वल्लज़ी नफ्सी बियदी हत्ता अकूना हब्बा। आज मैं खत्म नहीं करता, ये पहली मर्तबा आई हदीस नहीं, चल जाने तो मेरा क्या जाता है। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं जब गौर करता हूँ कि माँ बाप की मोहब्बत ज्यादा है तो सबने फैसला कर दिया, मेरे दिल ने सबके लिए फैसला कर दिया कि मैं उसमें हिजरत की तो माँ को छोड़ा, बाप को छोड़ा, घर को छोड़ा, मिलकत को छोड़ा, पैसे को छोड़ा, सब कुछ छोड़ा। समझना है नहीं? इन चीजों की मोहब्बत होती है मैं नहीं छोड़ता। तो मालूम हुआ कि आपकी मोहब्बत ज्यादा है। लेकिन जब मैं अपने मुतालिक सोचता हूँ कि मुझे अपनी जान ज्यादा प्यारी है या हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान ज्यादा प्यारी है, वल्लज़ी नफ्सी बियदिही हत्ता हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम खाकर कहा वल्लज़ी नफ्सी बियदिही। यहाँ पर मुसन्निफ रहमतुल्लाह अलैह ने इस वजह से इस हदीस को जिक्र की, इससे तर्जुमतुल बाब साबित हुआ। फिलहाल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम खाकर कहा कि खुदा की कसम
हत्ता अकुना अहब्बा इलैका मिन नफ्सिका, जब तक के तुम्हारी जान से भी ज्यादा मुझे अपनी जान तुम्हें पसंद न हो, वहां तक तुम कामिल मोमिन नहीं हो सकते। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं तो हमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान ज्यादा प्यारी है या अपनी जान ज्यादा प्यारी है, वो भी फैसला कर लो। समझ में आ गया। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फक़ाल उमर, फ़क़ाल लहू उमर फ़इन्नहु अल-आना वल्लाहि ला अंता अहब्बु इलैया मिन नफ्सी। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस वक्त अब मुझे ये महसूस हो रहा है कि मुझे अपनी जान से ज्यादा आपकी जान ज्यादा अजीज है। अब यहाँ सवाल ये होता है कि अभी तो मना कर रहे थे और एक सेकंड में कैसे फर्क हो गया, झूठ मूठ कह दिया होगा, लेकिन सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन के लिए झूठ मूठ कहने का कोई सवाल पैदा नहीं होता। तो उसका जवाब यह है कि उस वक्त हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये तय कर लिया होगा कि कभी कोई ऐसा मौका आ जाए जिसमें जान को कुर्बान करने का मौका आ जाए तो मैं हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान के बजाय अपनी जान में कुर्बान कर लूंगा। ये तय कर लिया होगा। इस वजह से कहा कि इस वक्त मुझे महसूस हुआ। लेकिन इससे ज्यादा अच्छा जवाब मेरे नजदीक ये है कि हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इन्होंने कहा तो हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तवज्जो की, अल्लाह तबारक व तआला से दुआ की, हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मोहब्बत बढ़ा दी जाए। अल्लाह ताला ने मोहब्बत बढ़ा दी। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को एहसास हो गया और हजरत फारूक ने फरमाया, अल-आना वल्लाहि ला अंता अहब्बु इलैया मिन नफ्सी। अब हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस वक्त मैं अपनी जान किसी से ज्यादा आपकी जान को मैं महसूस कर रहा हूँ। तब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए, अल-आन या उमर, उमर इस वक्त तुम कामिल मोमिन हुए। इससे अंदाजा लगाओ कि हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को अपनी जान से ज्यादा पसंद करना इतना ज्यादा जरूरी है। फ़क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल-आना या उमर, उमर तुम अब पक्के मुसलमान हो गए। जी। قال حدثني مالك بن ابي شهاب بن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود नबी उतर वज़ैद, इसके कान के पास रख दो। जी। वज़ैद इब्न खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु अनहुमा अखबरहु अन्न रजुलैन इक़्तसमा इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़क़ाल अहदुहुमा इज़्ज़ि बैनना बिकिताबिल्लाहि वक़ाल अल-आख़रु वहुव अफ़क़हुहुमा अजल या रसूलल्लाह इज़्ज़ि बैनना बिकिताबिल्लाहि वअज़न ली अतकल्लम क़ाल तकल्लम क़ाल इन्न इब्नी काना आसिफ़न अला हादा क़ाल मालिक वल आसिफ़ु अल-अजीर ज़न्ना बिइम्राती फ़अख़बरूनी अन्न अला इब्न अल-अज़म। ये भी वही वाक़या कई मर्तबा चुका कि एक आदमी का बच्चा था, किसी का नौकर था, वो उसके मालिक के साथ ही गड़बड़ कर दी। लोगों ने कहा कि तेरे बेटे को तो मार डाला जाएगा, तो बकरियां दी और उस पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फ़फ़तरतु मिन्हु बियमीति शातिन व जारियतिन ली थुम्मा इन्नी सअलतु अहल इल्मी फ़अख़बरूनी अन्न अला इब्नी जिल्दा मियतिन व तग़रीब आमिन व इन्नमा रजमु अला इम्राती फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमा वल्लज़ी नफ़्सी बियदिही लअक़ज़ियन्ना बैनकुमा बिकिताबिल्लाहि अम्मा गनमुका व जारियतुका फरद्दुन अलैका व जुलिद इब्नुहु मियतन व ग़लबहु आमन व अमरा उनैसन अल-अस्लमिय्या अन यअतिया इम्रातल आख़र फ़इन तरफ़त फ़रजमहा फ़अतरफ़त फ़रजमहा। हदथना अब्दुल्लाह इब्न मुहम्मद क़ाल हदथना वहब क़ाल हदथना शुअबा अन मुहम्मद इब्न अबी याक़ूब अन अब्दुर्रहमान इब्न अबी बकरता अन नबी रज़ियल्लाहु अन्हु अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल अरअयतुम इन कान अस्लमु व ग़िफ़ार व मुज़ैनतु व जुवैनतु ख़ैरुम मिन तमीम व आमिर इब्न सअसअद व वत्फ़ाना व असर ख़ाबु व ख़सिरु क़ालू नअम फ़क़ाल वल्लज़ी नफ़्सी बियदिही इन्नहुम ख़ैरुम मिनहुम। हदथना अबुल जमाल क़ाल अख़बरना शुअबा अन ज़ुहरी क़ाल अख़बरनी उरवा अन अबी हुमैद साइद रज़ियल्लाहु अन्हु अन्नहु अख़बरहु अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तअमला आमिलन फ़जाअहु अल-आमिलु हिना फ़रग़ मिन अमलिही फ़क़ाल या रसूलल्लाह हाज़ा लकुम व हाज़ा उहदिया ली फ़क़ाल लहू सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी को चंदा वगैरह के लिए भेजा होगा तो वो आया था कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आपके लिए चंदे में मिला है और ये लोगों ने मुझे हदिया दिया है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाराज हो गए और कह गया कि अपने घर में बैठा रहता तो कोई हदिया दे जाता तुझे। ये अफला क़ालत फ़ी बैति अबीका व उम्मिका फ़नज़रत अय्यहुदा लका अम ला थुम्मा क़ाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशिय्यतन बअद सलाति फ़तशहद व अस्ना अला अल्लाहि बिमा हुवा अहलुहु थुम्मा क़ाल अम्मा बअद फ़मा बालुल आमिली नस्तअमिलुहु फ़यअतीना फ़यक़ूलु हाज़ा मिन अमलिकुम व हाज़ा उहदिया ली अफला क़अद फ़ी बैति अबीही व उम्मिही फ़नज़र हल युहदा लहु अम ला ववल्लज़ी नफ़्सु मुहम्मदिन बियदिही ला यग़ुल्लु अहदुकुम मिन्हा शैअन इल्ला जाअ बिही यौमल क़ियामति यहमिलुहु अला उनुक़िही ये चोरी है किस्म की। इन कान बैरन जाअ बिही लहु नुवाउन व इन कानत बक़रतन जाअ बिही लहा ख़ुवारुन व इन कानत शातन जाअ बिहा तायरु फ़क़द हर एक जानवर की जो आवाज है उस आवाज के अल्फाज अलग अलग है। फ़क़ाल अबू हुमैद थुम्मा रफ़अ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यदहु हत्ता इला इन्ना लनंज़ुरु इला उफ़रति इब्तैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हाथ उठाकर दुआ की
और इतने ऊंचे हाथ उठाए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कपड़ मुबारक की सफेदी नजर आने लगी। وقال ابو حميد وقال سمع ذلك معي زيد بن ثابت من النبي صلى الله عليه وسلم فسالوه. حدثنا ابراهيم بن موسى قال اخبرنا هشام عن معمر عن همام عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال ابو القاسم صلى الله عليه وسلم والذي نفس محمد بيده لو تعلمون ما اعلم لبقيتم كثيرا ولزهقتم قليلا. حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا ابي قال حدثنا عمش بن المعروضي عن ابي سعيد رضي الله عنه قال انتهيت اليه وهو يقول في ذل الكعبه هم الاكثرون ورب الكعبه هم الاكثرون ورب الكعبه قلت ما شاني ان يرى في شيء ما شاني فجلست وهو يقول فما استطعت ان اسكت وتغشاني ما شاء الله فقلت من هم؟ في ابي انت وامي يا رسول الله قال الاكثرون اموالا الا من قال هكذا जो अक्सर अमवाल है, बहुत मालदार आदमी है, वो अल्लाह तबारक व तआला की हलाकत में पड़ेंगे, नुकसान में पड़ेंगे। الا من قال هكذا وهكذا وهكذا. حدثنا ابو اليمان قال كنا شعبا قال حدثنا ابو سناد بن عبد الرحمن بن العرجي عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال سليمان لا توفن الليله على تسعين امراه كلهن تاتي بفارس يجاهد في سبيل الله فقال له صاحبه قل ان شاء الله فلم يقل ان شاء الله فطاف علينا جميعا ولم تحمل منهن الا امراه واحده جاءت بشكل رجل وهم الذي نفس محمد بيده لو قال ان شاء الله कहते لو قال ان شاء الله لجاهدوا في سبيل الله فرسانا اجمعون. حدثنا محمد قال حدثنا ابو الاحوص عن ابي اسحاق عن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال اوتي الى النبي صلى الله عليه وسلم سرقه من حرير فجعل الناس يتداولونها بينهم ويعجبون من حسنها ولينها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتعجبون منها؟ قالوا نعم يا رسول الله. قال والذي نفسي بيده لمنازل سعد في الجنه خير من هذا. قال ابو عبد الله لم يقل شعبة واسرائيل عن ابي اسحاق والذي نفسي بيده. حدثنا ابن بكر قال حدثنا ليس بن يونس بن شهاب قال حدثنا عروة بن زبير ان عائشه رضي الله عنها قالت ان هند بنت عتبة بنت ربيعة قالت يا رسول الله ما كان مما على سهل الذي اهله اخبائي او قال خبائي احب الي ان يذلوا من اهل اخبائك او خبائك شق يحيى ثم ما اصبح اليوم اهل اخبائي او قال خبائي احب الي ان يعزوا من اهل اخبائك او قال خبائك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم واذن والذي نفس محمد بيده. قالت يا رسول الله انما سفيان رجل مسيك وقال علي رجل ان اوتي. सुफियान की बीवी है, उसने साफ साफ कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे पहले मुसलमान नहीं हुई थी, इससे पहले दुनिया में अगर किसी आदमी से नफरत थी, बुग़्ज़ था, तो आपकी जात से था। आपका घर सबसे ज्यादा खराब मुझे लगता था और आज सबसे ज्यादा मोहब्बत आपके साथ है और सबसे ज्यादा आपका घर मुझे सब में आपका घर सबसे ज्यादा अच्छा लगता है। बिल्कुल हालत पलट गई। फिर उसके बाद उन्होंने सुफियान की बात की कि वो जरा चिकना आदमी है, वो उनको खर्च करने के लिए पैसे देता है, कुछ बच जाता है, और मैं उसको बड़े लड़कों के लिए रख लूं तो ये चोरी तो नहीं होगी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रख सकती हो। जी حدثنا عبد بن عثمان قال حدثنا شعيب بن مسلمة قال حدثنا ابراهيم بن ابي عن ابي اسحاق قال سمعت عمر بن ميمون قال حدثنا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم مضيف داروا الى قبة من ادم يماني اذ قال لاصحابه اترضون ان تكونوا ربع اهل الجنة؟ قالوا بلى. قال افلم ترضوا ان تكونوا ثلث اهل الجنة؟ قالوا بلى. قال فوالذي نفس محمد بيده اني لارجو ان تكونوا نصف اهل الجنة. حدثنا عبد الله بن مسلمة المالكي بن عبد الرحمن मोहम्मदिया जन्नत में आधी जन्नत उम्मत मोहम्मदिया से भरी हुई होगी और आधी जन्नत दूसरे नबियों की उम्मत से भरी हुई होगी। जी المالكي بن عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمन النبي ابي سعيد رضي الله عنه ان رجلا سمع رجلا يقول قل هو الله احد يرددها فلما اصبح جاء الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له। आदमी को देखा कि वो बार बार कुल हु अल्लाहु अहद अल्लाहु समद इसी को बार बार पढ़ रहा है। فلما اصبح جاء الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له وكان الرجل يتقال और वो आदमी उसको जो पढ़ रहा था ना, वो उसको बहुत ही कम समझ रहा था कि क्या कुल अल्लाह छोटी सी सूरत है, इसी को बार बार पढ़ रहा है। सूरह बकरा पढ़ता तो कोई बात भी थी, तकाल ला गया कि उसको कम समझ रहा था। فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي नफ्सी बियदिही से इस्तेमाल हो गया। तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसम खाते थे तो ये अल्फाज से कसम खाया करते थे। इन्नहा लतादिलु सुलुसल कुरानी। हदथना इसा को قال ابن हम्मानु قال حدثنا حمام قال حدثنا قتادة قال حدثنا انس بن مالك رضي الله عنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول اتموا الركوع والسجود فوالذي نفسي بيده اني لاراكم من بعد ظهري اذا ما ركعتم واذا ما سجدتم. حدثنا اسحاق قال حدثنا ابن جرير قال حدثنا شعبة بن هشام بن زيد عن انس بن مالك رضي الله عنه ان امرأة من الانصار اتت النبي صلى الله عليه وسلم معها اولاد لها فقال والذي نفسي بيده انكم لاحب الناس الي قال ثلاث مرات باب لا تحلفوا بآبائكم। अब्बा जान की कसम, अम्मा जान की कसम, आपकी रूह की कसम, आपके गले की कसम, ये सब कसम खाना नाजायज है, गुनाह है। कसम खाना हो तो सिर्फ अल्लाह की जात या अल्लाह की सिफात से कसम खानी चाहिए। حدثنا عبد الله بن مسعود المالكي عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم ادرك عمر بن الخطاب وهو يسير في ركب يحلف بأبيه فقال الا ان الله ينهاكم ان تحلفوا بآبائكم وان كان حالفا فليحلف بالله او ليصمت
حدثنا हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अब्बा जान की कसम खा रहे थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, मैंने मना किया था आप लोगों को कि अब्बा की अम्मा की कसम मत खाओ, कसम खाना है तो सिर्फ अल्लाह की खाओ। जी। حدثنا سيد بن عبيد قال حدثنا ابن وهب عن موسى بن شهاب قال سالم قال ابن عمر رضي الله عنهما سمعت عمر يقول قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله ينهاكم ان تحلفوا بآبائكم قال عمر فوالله ما حلفت بها منذ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم हुजूर से सुना उस वक्त से मैंने अब्बा जान के नाम की कसम खाना छोड़ दिया। ذاكرا ولا عاصرا وقال مجاهد او اسرة من علم يسر علما تابعه بكر وزبيدي وإسحاق القلبي عن الزهري وقال ابن عيينة ومعمر عن الزهري عن سالم عن ابن عمر رضي الله عنهما سمع النبي صلى الله عليه وسلم عمر. حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا عبد العزيز بن مسلم قال حدثنا عبد الله بن دينار قال سمعت عبد الله بن عمر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تحلفوا بآبائكم. حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد الوهاب عن ايوب عن ابي كلابة والقاسم التيمي عن زادم قال كان بين هذا الحي من جرم وبين الاشعريين ود وايصاء فكنا عند ابي موسى الاشعري رضي الله عنه فقرب اليه طعام فيه لحم دجاج وانه رجل من بني تيم الله احمر كانه من الموالي فدعاه الى طعامه فقال اني رايت ياكل شيئا فقدرته فحلفت ان اكله فقال فحلفت الا اكله فقال قم فلو احدثك عن ذاك إني أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في نفر من الأشعريين نستحمله فقال والله لا أحملكم وما عندي ما أحملكم عليه فأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بنهب إبل فسأل عنا فقال أين النفر الأشعريون فأمر لنا بخمس زوج غر الذرة فلما انطلقنا قلنا ما صنعنا حلف رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحملنا وما عنده ما يحملنا ثم حملنا فغفلنا رسول الله صلى الله عليه वसल्लम ने गफलत में हमें दे दिया है, इसलिए जाकर हमें इत्तिला करनी चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यमीनहु वल्लाहि ला नुफरी वबदा फरजाना इलैहि फकुलना लहु इन्ना अतैनाका लितहमिलना फहलफ्ता ला तहमिलुना वमा इन्नका मा तहमिलुना قال إني لست أنا حملتكم ولكن الله حملكم والله لا أعرف على يمين فأرى غيرها خيرا منها إلا أتيت الذي هو خير وتحللتها. باب لا يحلف باللات والعزى ولا بالتواغيث. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام بن يوسف قال أخبرنا बूटों के नाम से या दूसरी चीजों के नाम से कसम नहीं खानी। قال أخبرنا معمر عن الزهري عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال من حلف فقال في حلفه باللات والعزى فليقل لا إله إلا الله ومن قال لصاحبه تعالى أقامرك فليتصدق. باب من حلف على الشيء وإن لم يحلف. حدثنا قتيبة قال حدثنا ليث عن نافع عن ابي هريرة رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم استنى خاتما من ذهب وكان يلبسه فيجلس فسه في باطن كفه فسمع الناس ثم انه جلس على المنبر فنزه فقال اني كنت البس هذا الخاتم واجعل فسه من داخلي فرمى به ثم قال नगीना जो ऊपर नहीं रखता, नगीना में अंदर रखता हूँ। فرمى به ثم قال والله لا البس وبلا فنبذ الناس خواتيمه. باب من حلف بملة سوى الاسلام. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من حلف باللات والعزى فليقل لا اله الا الله ولم ينسبه الى الكفر. حدثنا معل بن اسد قال حدثنا وهيب عن ايوب عن ابي كلابة عن ثابت الزحاكي قال النبي صلى الله عليه وسلم من حلف بغير ملة الاسلام فهو كما قال ومن قتل نفسه بشيء أذب به في نار جهنم ولعن المؤمن आदमी ने खुदकशी की तो उज़िब बिही फी नार जहन्नम أذب به في نار جهنم ولعن المؤمن كقتله ومن رمى مؤمنا بكفر فهو كقتله. باب لا يقول ما شاء الله وشئت وهل يقول انا بالله ثم माशाअल्लाह और शित मैं चाहूं और अल्लाह चाहे, ये न कहे, अल्लाह ही की चाहने के ऊपर होना चाहिए। जी। قال ابن عاصم قال حدثنا حمام قال حدثنا اسحاق بن عبد الله قال حدثنا عبد الرحمن بن ابي عمرة ان ابا هريرة رضي الله عنه حدثه انه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول ان ثلاثة في بني اسرائيل اراد الله ان يبتليه فبعث ملكا فاتى الابرص فقال لقطعت بي الحبال فلا بلاغ لي الا بالله ثم بك فذكر الحديث. باب قول الله تعالى واقسموا بالله جهد ايمانهم. وقال ابن عباس رضي الله عنه قال ابو بكر الصديق رضي الله عنه فوالله يا رسول الله لتحدثني بالذي اخطات في الرؤيا قال لا تقسم. حدثنا सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसम खाकर अबू बकर सिद्दीक ने कहा कसम की ताबीर देने में मैंने क्या गलती की है, आप मुझे बताइए। حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن شيخان معاوية بن سويد بن بخاري عن البراء رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدثني محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن شيخان معاوية بن سويد بن بخاري عن البراء رضي الله عنه قال امرنا النبي صلى الله عليه وسلم ببيع المسلم محسن. حدثنا عبد الله قال حدثنا شعبة قال قال عاصم بن الاحول قال سمعت ابا عثمان يحدث اسامة رضي الله عنه ان ابنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وارسلت اليه وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اسامة واتاكه ابي او ابي ان ابني قد كسر فاشهدنا فارسل يقرأ السلام ويقول ان لله ما اخذ وما اعطى وكل شيء مسمى فلتهبي وتحتسب فارسلت اليه تقسم عليه فقام وقمنا معه فلما قال رفع اليه فاخذه في هجره ونفسه فبه تقعقه ففازت عينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال سعد ما هذا يا رسول الله فقال هذه رحمة يدعوها الله في قلوب من يشاء من عباده وانما يرحم الله من عباده الرحماء. حدثنا اسماعيل قال حدثني معاوية بن شهاب عن سعيد بن المسيب عن ابي هريرة رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يموت لهذه من المسلمين ثلاثة من ولده
تمسه النار إلا تحلة القسم. حدثنا محمد بن مسلم قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة بن معبد بن خالد قال سمعت حارثة بن وهب يقول سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ألا أدلكم على أهل الجنة كل ضعيف متزعف لو أقسم على الله لأبره وأهل النار كل جواد عتل مستكبرين. باب إذا قال أشهد بالله أو شهدت بالله. حدثنا سعد بن عفش قال حدثنا شيبان بن منصور عن إبراهيم عن عبد الله رضي الله عنه قال سئل النبي صلى الله عليه وسلم أي الناس خير؟ قال ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم يجيء قوم تسبق سعادة أحدهم يمينه ويمين سعادته. قال إبراهيم وكان أصحابنا ينهون ونحن ظلمان أن يحلف بالشهادة ولا عهد. باب عدل الله. यही घटा तो हो रहा है क्या? हाँ ये माल नाड़ू का चल. باب عدل الله. حدثني محمد بن مسعود قال حدثنا ابن ابي عزيز وقال سليمان والمنذري عن ابي وائل عن عبد الله رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم من حلف على يمين كاذبة ليفتى بها مال رجل مسلم وقال اخيه لقي الله وهو عليه غضبان وانزل الله تصديقه ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا. قال سليمان في حديثه فما لا تسلم من قيس فقال ما يحدثكم عبد الله ما يحدثكم عبد الله قال له فقال يشهد نزلت في وفي صاحب لي في بئر كانت بيننا. باب الحلف بعزة الله وصفاته وكلامه. وقال ابن عباس رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم يقول اعوذ بعزتك. وقال ابو هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم يبقى رجل بين الجنه والنار فيقول يا ربي اسمي وجهي النار لا وعزتك لا اسالك غيرها. فقال ابو سعيد رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم वो जो किस्सा है उसमें वो अल्लाह ताला से कहेगा कि तेरी इज्जत की कसम मैं भाई ना कुछ नहीं मांगूंगा दे. قال النبي صلى الله عليه وسلم قال الله لك ذلك وعشرة امثاله. وقال ايوب عليه السلام وعزتك لا غنى بي عن بركتك. حدثنا آدم قال حدثنا شيبان वो चिड़िया पकड़ने लग गए. قال حدثنا قتادة بن نصيب مالك رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تزال جهنم تقول هل من مزيد حتى يدع رب العزة فيها فقدمه فتقول قد وعزتك ويوسف بعض الى بعض رواه شعبة قتادة. باب قول الرجل لا امر الله. قال ابن عباس رضي الله عنهما لا عمرك لا عيشك. حدثني الوزير قال حدثنا ابراهيم بن سعد عن ابي شهاب حدثنا حجاج قال حدثنا عبد الله بن عمر النميري قال حدثنا يوسف قال سمعت زهير قال سمعت عروة بن الزبير وسعيد بن المسيب والقمة بن وقاص وعبد الله بن عبد الله حديث عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم حين قال لها اهل المسك ما قالوا فبررها الله. وكل حدثني طائفة من الحديث فقام النبي صلى الله عليه وسلم فاستأذن من عبد الله بن ابي فقام اسيد بن حسين وقال لسعد بن عبادة لامر الله لنقتلنه. باب لا امر الله का तरफ का باب لا يؤاخذكم الله باللغو في ايمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت कसम बोलता रहता है तो इसके जरिए से कसम नहीं होती. والله غفور حليم. حدثنا محمد بن مسلم قال حدثنا ابن هشام قال ابن النبي عن عائشة رضي الله عنها لا يؤاخذكم الله باللغو في ايمانكم قال लघु कहते हैं जी. قالت انزل في قولي لا والله وبلا والله. باب اذا حنث ناسيا في الايمان وقول الله وليس عليكم جناح فيما اخطأتم به وقال لا تؤاخذني بما نسيت. حدثنا خالد بن يحيى قال حدثنا ابي سلمة قال حدثنا قتادة قال حدثنا زهير بن عوفة عن ابي هريرة رضي الله عنه يرفعه قال ان الله تجاوز لامتي اما وسوست او قال حدثنا इंसान के दिल में जो वसवसे आते हैं आकर निकल जाते हैं अल्लाह तबारक व तआला उस वसवसे पर गिरफ्त नहीं फरमाते उसके ऊपर कोई गुनाह वगैरह नहीं होता. به انفسها ما لم تعمل به او قال تكلم. حدثنا عثمان بن الهيثم او محمد عنه عن ابن جريج قال سمعت ابن شهاب يقول قال حدثني عيسى بن طلحه ان عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما حدثه ان النبي صلى الله عليه وسلم بينما هو يكتب يوم النحر اذ قام اليه رجل فقال كنت احسب يا رسول الله كذا وكذا قبل كذا وكذا ثم قام اخر فقال يا رسول الله كنت احسب كذا وكذا قبل كذا وكذا لهؤلاء الثلاثه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم افعل ولا حرج لهن كلهن يومئذ فما سئل يومئذ عن شيء الا قال افعل ولا حرج. حدثنا احمد بن يوسف قال حدثنا ابو بكر بن عبد العزيز بن هريد عن ابن عباس رضي الله عنه قال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم زرت قبل ان ارمي قال لا حرج. قال اخر حلقت قبل ان اسبح قال لا حرج. قال اخر ذبحت قبل ان ارمي قال لا حرج. حدثنا عيسى بن مسلم قال حدثنا ابو سامة قال حدثنا عبد الله بن عمر عن سعيد بن ابي سعيد عن ابي هريرة رضي الله عنه ان رجلا دخل المسجد يصلي ورسول الله صلى الله عليه وسلم في ناحية المسجد. दूसरे कोने पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमाते हुए आदमी आया और आकर सलाम करकर बैठ गया. فجاء فسلم عليه فقال له ارجع فصلي
فإنك لم تصلي فرجع فصلى ثم سلم فقال وعليك ارجع فصلي فإنك لم تصلي قال في الثالثة فعلمني قال إذا قمت إلى الصلاة فأسبغ الوضوء ثم استقبل القبلة فكبر واقرأ بما تيسر معك من القرآن ثم اركع حتى تطمئن راكعا ثم ارفع رأسك حتى تعتدل قائما ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا ثم ارفع حتى تستوي وتطمئن جالسا ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا ثم ارفع حتى تستوي قائما ثم افعل ذلك في صلاتك كلها. حدثني فروة بن أبي المغراء قال حدثنا علي بن مسلم عن هشام بن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت هزم المشركون يوم أحد هزيمة تعرف فيه فسعى إبليس أي عباد الله أخراكم فرجعت أولاهم فاستلذت هي وأخراهم فنزل جعفر بن اليمان فإذا هو بأبيه فقال أبي أبي فوالله من هجزوا حتى قتلوه فقال حذيفة غفر الله لكم قال عروة فوالله ما زالت في حذيفة منها بقية حتى لقي الله. حدثنا يوسف بن موسى قال حدثنا أبو سامة قال حدثني أوف بن فلاس ومحمد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أكل ناسا وهو صائم रोजा की हालत में भूल से खा लिया فليتم صومه فإنه أطعمه الله وسقاه. حدثنا عدم بن أبي ياسر قال इस حدثنا वजह से अल्लाह ताला ने हमारे पर निस्यान को माफ किया है. أبي زيد عن الزهري عن عن العربي عن عبد الله بن هريرة رضي الله عنهما قال صلى بنا النبي صلى الله عليه وسلم فقام في ركعتين الأوليين قبل أن يجلس فمضى في صلاته فلما قضى صلاته انتظر الناس تسليمه فكبر فسجد قبل أن يسلم ثم رفع رأسه ثم كبر وسجد ثم رفع رأسه وسلم. حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال سمع عبد العزيز ابن عبد الصمد قال حدثنا منصور بن إبراهيم عن الغرمة عن ابن مسعود رضي الله عنه أن نبي الله صلى الله عليه وسلم صلى بهم صلاة الظهر فزاد أو نقص منها قال منصور لا أدري إبراهيم وهم أم القمة या अलकमा को वह हुआ या इब्राहिम को असर या सवाल व्यू का. قال قيل يا رسول الله أقصرت الصلاة نسيتا قال وما ذاك قالوا صليت كذا وكذا قال فسجد بهم سجدتين ثم قال هاتان سجدتان لمن لا يدري زاد في صلاته أو نقص فتحرى الصواب فيتم ما بقي ثم يسجد سجدتين. حدثنا مجيد قال حدثنا سفيان क्योंकि शैतान ने सजदा नहीं किया था उसके ऊपर लानत हुई और इस वक्त शैतान ने तुमको भुला दिया. इस वजह से उसको जलील करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने दो सजदे और रखे कि तुम सीधे से करो ताकि क्या है जिसने तुमको भुलाया था तो उसको अफसोस हो. तो देखो ये तो सजदा करके उसकी गलत नमाज भी दुरुस्त हो गई. जी حدثنا مجيد قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو بن دينار قال قال سعيد بن جبير قال قلت لابن عباس وقال حدثنا ابي بن كعب انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم في قوله لا تؤاخذني بما نسيت ولا تؤاخذني من امر يسرا قال كانت الاولى من موسى نسيانا. قال ابو عبد الله كتب الي محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن معاذ قال حدثنا ابو ابن عون عن الشعبي قال براء بن عازب بن عبد الله عنه وكان عندهم ضيف لهم فامر له ان يذبحوا قبل ان يرجع ليأكل ضيفه فذبحه قبل السؤال فذكروا لذلك النبي صلى الله عليه وسلم فامره ان يعيد الذبح فقال कुर्बानी का बाद ज़बह فقال يا رسول الله إني إناك جزاء إناك لبن هي خير من شعر اللحم. وكان ابن عون يقف في هذا المكان حديث الشامي ويحدث محمد سيرين بمثل هذا الحديث ويقف في هذا المكان ويقول لا أدري بلغت رخصته غيره أم لا. رواه أيوب عن ابن سيرين عن أنس رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا سليمان بن أبي قال حدثنا شعبة عن أنس بن قيس قال سمعت جندبا رضي الله عنه قال شهدت النبي صلى الله عليه وسلم صلى يوم عيد ثم خطب ثم قال من ذبح فليبدل مكانها ومن لم يكن ذبح فليذبح بسم الله. باب اليمين والغموس. यमीन खम्स के माना आता है डूब जाने के. जानवर का झूठी कसम खाना और जानवर का झूठी कसम खाना का इतना गुना है कि गोया के गुनाह के समंदर में डूब गया. अब अगर वो कितना ही कफारा दे तो वो कफारा भी काफी नहीं होगा. इस वजह से इस जमीन को यमीन गुमूस कहते हैं और उसका इलाज सिर्फ अल्लाह ताला से सच्ची तौबा करना है. जी ولا تتخذوا ايمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوت الى عذاب عظيم دخل مقالا وخيانه. حدثنا محمد بن مقاتل قال بن رجل قال بلنا شعبة قال حدثنا فراس قال سمعت الشعبي عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الكبائر والشرك بالله وغضب والدين. बड़े बड़े गुनाह कितने हैं उसमें बताया इशराक बिल्लाह अल्लाह तबारक व तआला के साथ शिर्क करना وحقوق الوالدين वालिदैन की नाफरमानी करना وقتل النفس खुदकुशी करना واليمين الغموس और यमीन गुमूस झूठी कसम खाना बहुत बड़ा गुनाह है. باب قول الله ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا الى قوله ولهم عذاب اليم وقوله ولا تجعلوا الله عرضة لايمانكم الى اخر الايه وقوله ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا الى اخر الايه وقوله وفوا بعهد الله اذا عاهدتم ولا تنقضوا الايمان بعد توكيدها الى اخر الايه. حدثنا محمد موسى بن اسماعيل قال حدثنا ابو عوانة عن الاعمش عن ابي وائل عبد الله رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حلف على يمين صبري लियक्तिया बिहा माला मिन मुस्लिमीन कसम खाए ताकि किसी का माल इसको मिल जाए. लक़ी अल्लाह व अलैहि गज़बानु फ़अंज़लल्लाहु तज़दीक़ ज़ालिका इन्नल लज़ीना यश्तरून बिअहदिल्लाहि व अयमानिहिम समन क़लीला इला आखिरिल आया.
فدخل العشيش بن قيس فقال ما حدثكم ابو عبد الرحمن؟ فقالوا كذا وكذا. فقال في انزلت كانت لي بئر في ارض ابن ام لي فاتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم फकल उबैन के पास में शिकायत ले गया तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले कहा गवाह लाओ, मैंने कहा गवाह तो है नहीं, गवाह नहीं है तो सामने वाले पर कसम खिलाई जाएगी, या रसूलुल्लाह वो तो यहूदी है, झूठी कसम खा लेगा। بينتك او يمينه قلت اذا يحلف عليها رسول الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حلف على يمين صبر وهو فيها فاجر يكتب بها مال من مسلم لقي الله يوم القيامه وهو اليه غضبان. باب اليمين فيما لا يملك وفي المعصيه واليمين في الغضب. حدثني محمود بن علي قال حدثنا ابو اسامه بن بن عبد الله ان ابي بردة بن موسى رضي الله عنه قال ارسلني اصحابي الى النبي صلى الله عليه وسلم اسالوه الحملان وقال والله इसके लोगों ने हमें भेजा था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कि कुछ ऊँटनियां मिल जाए तो हमें काम आ जाएगी। हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाराज होकर कसम खा ली कि मैं तुमको ऊँटनी नहीं देने का वो فوالله لا احملكم على شيء وافقته وهو غضبان فلما اتيته قال انطلق الى اصحابك فقل ان الله او ان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحملكم. حدثنا عبد العزيز قال حدثنا ابراهيم بن سالم بن شهاب او حدثنا حدثنا قال حدثنا عبد الله بن عمر النميري قال حدثنا يوسف بن يزيد الايلي قال سمعت الزهري قال سمعت عروة بن الزبير وسعيد بن المسيب والقمة بن وقاص وعبيد الله بن عبد الله عن حديث عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم حين قال لها اهل ما قالوا فبلغها الله بما قالوا كل حدثني طائفة من الحديث كل حدثني طائفة من الحديث وانزل الله ان الذين جاءوا بالافك على اشهر الايات كلها في براد. قال ابو بكر الصديق وكان ينفق على مسلم لقرابته منه والله لا انفق على مسلم. अबू बकर ने कसम खा ली कि खुदा की कसम खाकर मैं कहता हूँ उसने मेरी बेटी पर तोहमत लगाई, मैं उसको मदद किया करता था, आज से मैं एक भी पैसे की मदद नहीं करूंगा। والله لا انفق على مسلم شيئا ابدا بعد الذي قال لي عائشة فانزل الله ولا يأتل اولو الفضل منكم والسعة يؤتوا اولي القربى الى اخر الايه. قال ابو بكر بلى والله اني لو احب ان يغفر الله لي ورجع الى مسلم النفقة التي كان ينفق عليه وقال والله لا انجوها عنه ابدا. حدثنا معاوية قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا ايوب بن القاسم عن زادم قال كنا عند ابي موسى الاشعري رضي الله عنه قال اتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في نفر من الاشعريين فوافقته فهو غضبان فاستحملناه فحلف الا يحملنا ثم قال والله ان شاء الله لا احلف على يمين فارى غيرها خيرا منها الا اتيت الذي هو خير وتحللتها. باب اذا قال والله لا اتكلم اليوم فصلى او قرأ او سبح او كبر او حمد او هلل فهو على نيته. وقال النبي صلى الله عليه وسلم افضل الكلام اربع سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر. وقال سفيان رضي الله عنه كتب النبي صلى الله عليه وسلم الى هرقل تعالوا سواء بيننا وبينكم. وقال مجاهد كلمه التقوى لا اله الا الله. حدثنا جماعه قال بين شعيب بن زهري قال بين سعيد بن المسيب نبي رضي الله عنه قال لما حضرت ابا طالب الوفاه جاءه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال قل لا اله الا الله كلمه احاج لك بها عند الله. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا محمد بن فجري قال اخبرنا عمارة بن القعقاع نبي سورة نبي هود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان الى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا عمرو بن عن شقيق عن عبد الله رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة وقلت اخرى من مات يجعل لله ندا ادخل النار وقلت اخرى من مات لا يجعل لله ندا ادخل الجنة. باب من حلف ان لا يدخل على اهله شهرا وكان الشهر 29 सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम खाई थी और एक महीने तक अपने घरवालों के पास नहीं गए थे। अगर पहली तारीख को कसम खाई है तो फिर चांद के ऊपर एतबार होगा, 29 को हो जाए तो महीना पूरा हो जाएगा, और अगर दरमियान से शुरू किया है तो फिर हर महीना 30 दिन का शुमार किया जाएगा। حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا سليمان بن بلال الحميدي انس رضي الله عنه قال على رسول الله صلى الله عليه وسلم من نساء وكانت انفقت رجله فقام في مشربة 29 ليلة ثم نزل. यहाँ पर भी देखो दो हदीस को साथ में जोड़ दिया, हालांकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पाँव मुबारक में जख्म आया था वो और है और ये 29 दिन का और है। जी فقال يا رسول الله عليه الشهر قال ان الشهر يكون 29. باب اذا حلف الا يشرب نبيذا فشرب تلاء او سكرا او عصيرا لم يأنس في قول بعض الناس وليس هذه بأنبسة عنده. इसलिए कि नबी सही है। जी حدثنا علي وسمي عبد العزيز بن ابي حازم قال اخبرني ابي عن سالم بن سعد رضي الله عنه ان ابا سعيد رضي الله عنه صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم عرس فدعا النبي صلى الله عليه وسلم لعروسه وكانت العروس خادمه فقال سهل दुल्हन ही खिदमत करने लगी। فقال سهل للقوم هل تدرون ما سقته قال انقعت له تمرا في طول من الليل खजूर में पानी में उसने खजूर डाल दिया حتى اصبح عليه فسقته اياه सुबह तक रहा फिर उसको शरबत बनाकर पिलाया। حدثنا محمد بن مقاتل قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا اسماعيل بن ابي خالد عن شعبي عن كلمة ابن عباس رضي الله عنهما عن سودة رضي الله عنه زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت ما لنا شاة فدبغنا مسكها ثم ما زلنا ننبت فيه حتى صار شنا. باب اذا حلف الا يأتدم فاكل تمرا بخبز وما يكون منه الأدوم. यार मैं तरकारी नहीं खाऊंगा ये कहा और रोटी के साथ उसने खजूर खा लिया
तो ये खजूर तरकारी होगी या नहीं? जी। حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان بن عبد الرحمن بن عابس عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت ما شبع آل محمد صلى الله عليه وسلم من خبز برد مأدوم 3 أيام حتى لحق بالله. فقال ابن كثير أخبرنا سفيان قال حدثنا عبد الرحمن بن أبيه أنه قال لعائشة رضي الله عنها بهذا. حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة أنه سمع أنس بن مالك رضي الله عنه قال أبو طلحة لأم سليم لقد سمعت صوت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضعيفا أعرف فيه अबू तलहा ने अपने बीवी से कहा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज में मैंने जरा कमी महसूस की है, कमजोरी महसूस की है। मालूम होता है कि शायद 1-2 दिन से खाने को नहीं मिला है, कुछ है तुम्हारे पास? فهل عندك من شيء؟ فقالت نعم. فأخذت أقراصا من شعير ثم أخذت كمانا لها فلفت जौ की कुछ रोटी बनाई, ثم أخذت كمانا लहा अपना खैमार लिया, ओढ़नी ली, फलफत الخبز ببعضه रोटी को उसमें लपेट दिया। ثم أرسلتني إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذهبت فوجدت رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد ومعه الناس فقمت عليهم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أرسلك أبو طلحة؟ فقلت अबू तलहा ने भेजा है। فقلت نعم. فقال رسول الله صلى الله عليه वसल्लम لمن معه؟ قوموا. ने कहा चलो भाई सब। وانطلقت بين أيديهم حتى جئت أبا طلحة فأخبرته فقال أبو طلحة يا أم سليم قد جاء رسول الله صلى الله عليه वसल्लम. मैंने कहा कि आपने एक आदमी के लिए भेजा था, वहां तो पूरा काफिला आ रहा है, तो वो दिल्ली से बीवी के पास गया और जाकर कहा यहाँ तो पूरा काफिला आ रहा है। भाई हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तुमने बता दिया था कि नहीं कि इतनी हमारी गुंजाइश है? कहा कि हाँ वो तो बता दिया था। कहा कि फिर फिक्र करने की जरूरत नहीं है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाने और उनकी नीयत जो होगी वो जाने। जी। وليس عندنا من الطعام ما نطعمه. فقال الله ورسوله أعلم. فانطلق أبو طلحة حتى لقي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو طلحة حتى دخل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هلومي يا أم سليم ما عندك؟ فأتت بذلك जो तेरे पास जरा निकाल तो क्या है? فأتت بذلك الخبز قال فما رسول الله صلى الله عليه وسلم بذلك الخبز ففوت وأرسلت أم سليم चूरा गया وأرسلت أم سليم أكة لها فأدمته ثم قال فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم ما شاء الله أن يقول ثم قال إذن لعشرة فأذن لهم فأكلوا حتى شبعوا ثم خرجوا ثم قال إذن لعشرة فأذن لهم فأكلوا حتى شبعوا ثم قال إذن 10 दिन को बेचते रहो, 10 दिन खाते रहे, 10 दिन खाते रहे, सब पेट भरकर जाते रहे और वो उक्का में से जो डालकर बनाया जाता मालिदा वो बाकी का बाकी रहा। जी। إذن لعشرة فأكل القوم كلهم حتى شبعوا والقوم 70 أو 80 رجلا. باب النية في الأيمان. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد الوهاب قال سمعت يحيى بن سعيد يقول قال أخبرني محمد بن إبراهيم أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنية وإنما لامرئ ما نوى فمن كان هجرته إلى الله وإلى رسوله فهجرته إلى الله وإلى رسوله ومن كان هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. باب إذا أهدى ماله على وجه النذر والتوبة. حدثنا عمرو بن سعيد قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني موسى بن شهاب قال أخبرني عبد الرحمن بن عبد الله عن عبد الله بن كعب بن مالك رضي الله عنه में शरीक नहीं हुए थे, उसने कहा था या रसूलुल्लाह सच की वजह से अल्लाह ताला ने मुझे नजात दी और ये माल की वजह से मैं नहीं जा सका, कल चला जाऊंगा, परसों कर जाऊंगा, ये सारा माल मैं अल्लाह के रास्ते में देता हूँ। وكان قائد كعب من بني أمية قال سمعت كعب بن مالك في حديثه ولثلاثة الذين خلفوا فقال في آخر حديثه إن من توبتي أن أنخلي من مالي صدقة إلى الله ورسوله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أمسك بعد مالك فهو خير لك. باب إذا حرم طعاما وقول يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك وقول يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم. حدثني حسن بن محمد قال حدثنا حجاج بن ابن جريج قال زعم عطاء أنه سمع عبيد بن أمير يقول हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा और हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का। हज़रत आयशा ने कहा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत ज़ैनब के यहाँ ज्यादा ठहरते हैं और हज़रत ज़ैनब की आदत बताई थी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असर के वक्त सब बीवियों के बाद थोड़ी थोड़ी देर के लिए जाते थे। ये होशियार थी, तो जब तक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जितनी देर बैठने का वक्त होता था उतनी देर बैठकर बातें करती रहती थी और फिर जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाने की तैयारी होती थी तो एकदम उठती थी कि आप तशरीफ रखें, मैं अभी आपके लिए शरबत लेकर आती हूँ, और उसमें फिर वो शरबत बनाने में और शरबत पीने में देर लग जाया करती थी। इस वजह से हज़रत आयशा ने कहा तो कोई हिला करना चाहिए। जी। سمعت عائشة رضي الله عنها تزعم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يمكث عند زينب بنت جحش ويشرب عندها عسلا فتواصيت أنا وحفصة أن أيتنا دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم वगैरह के साथ हमने मुआहिदा कर लिया कि देखो जिसके पास भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए आते ही कहना बदबू आ रही जी। فلتقل إني أجد منك ريح مغافرة أكلت مغافرة فدخل عليه دام فقال ذلك له فقال لا بل شهدت أصلا عند زينب بنت جحش ولن أعود له فنزلت نهاية النبي सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दिया कि आज से मैं अब उसका शहद का शरबत मैं नहीं पीऊंगा,
लिमा तो हरिम मा अल्लाह लक, तब तक ही मर जाता है दुआ जी। या अय्युहन नबी लिमा तुहरिमु मा अहल्लल्लाहु लक इला क़ौली इन ततूबा इलल्लाहि लिआइशा व हफ्सा व इद असरा नबी बa'द अज़वाजिहि हदीसा लिक़ौलिhi बल शरीबतु असलन व क़ाला इब्राहीम इब्न मूसा निशामी व लन अऊद लहु व क़द हलफ़्तु फला तुख़बिरी बिज़ालिका हदा बाबुल वफ़ा बिन नज़र व क़ौलिहि यूफ़ूना बिन नज़रि हदसना इब्न सालिह क़ाल मन्नत मानी हो तो उस मन्नत को पूरा करना चाहिए। قال حدثنا خليل بن سليمان قال حدثنا سعيد بن حارث انه سمع ابن عمر رضي الله عنهما يقول اولم تنهوا عن النذر ان النبي صلى الله عليه وسلم قال ان النذر لا يقدم شيئا ولا يؤخره وانما يستقبل मानने से कोई चीज आगे पीछे तो नहीं हो जाती। तुम कहो मैं मन्नत मानी कि अगर मेरा इम्तिहान में कामयाब हो गया तो 1000 रुपए दे दूंगा, समझना। तो ये मन्नत मानने से तो कामयाब हो जाओगे ये बात नहीं है, लेकिन तुम्हारे दिल में जो बुखुल है पैसे का, अल्लाह ताला इस रास्ते से निकालता है। कब निकालो 1000 रुपए, देखो जी। وانما يستخرج بالنذر من البخيل حدثني خلاد بن يحيى قال حدثنا سفيان المنصوري قال انما يستخرج بالنذر انما يستخرج بالنذر من البخيل बखील से अल्लाह ताला नजर के जरिए से निकलवाता है। حدثني خلاد بن يحيى قال حدثنا سفيان المنصوري قال عبد الله بن مرة عبد الله بن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم عن النذر وقال انه لا يرد شيئا ولكنه يستخرج मानने से कोई फायदा नहीं। अरे मन्नत मानते हैं कि नहीं, ولكنه يستخرج به من البخيل حدثنا ابو اليمان قال ابن شعيب قال حدثنا ابو زناد عن العاجي النبي رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم لا ياتي ابن ادم النذر بشيء لم يكن قدرته له ولكنه अल्लाह ताला ने मुकद्दर कर रखा है पहले ही दिन से वही होता है। ولكنه يلقيه النذر الى القدر قد قدر له فيستخرج الله به من البخيل فيؤتيني عليه ما لم يكن يؤتيني عليه من قبل باب اسم من لا يفي بالنذر जिसने नजर को पूरा नहीं किया। لا يفي بالنذر حدثنا مسلم قال حدثنا يعني شعبة قال حدثنا ابو جمرة قال حدثنا زهدم بن مجلب قال سمعت عمران بن حسين رضي الله عنه يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال خيركم قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم قال عمران لا ادري ذكر سنتين او ثلاثا بعد قرنه ثم يجيء قوم ينظرون ولا يفون ويخونون ولا يؤتمنون ويشهدون ولا يستشهدون ويجر فيهم الثمن باب النذر बाबू नज़ीर फी ताअती वमान फक़्तु मिन नफ़क़तिन और नज़रतुम मिन नज़री इबादत के लिए मन्नत मानी कि अगर ऐसा मेरा काम इम्तिहान हो गया तो 10 दिन का इत्तिकाफ़ करूंगा जी। حدثنا ابو نعيم قال حدثنا معاذ بن طلحة بن عبد الملك عن قاسم بن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من نذر أن يطيع الله فليطيعه ومن نذر أن يعصيه فلا يعصه باب إذا نذر أو حلف ألا يكلم باب إذا نذر أو حلف ألا يكلم إنسانا في الجاهلية ثم أسلم حدثنا محمد بن مقاتل قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنه ان عمر قال يا رسول الله اني نذرت في الجاهليه ان اعتكف ليله في المسجد الحرام قال اوف بنذري باب من مات وعليه النذر وامر ابن عمر رضي الله عنهما امراه جعلت امها على نفسها ثلاثا بقباء فقال صلي انا وقال ابن عباس رضي الله عنه نحوه حدثنا ابو اليمان قال ابن شعيب بن زهري قال اخبرنا عبد الله بن عبد الله ان عبد الله بن عباس رضي الله عنهما اخبره ان سعد بن عباده الانصاري استفتى النبي صلى الله عليه وسلم في النذر कान अला उम्मी फतूफियत क़ब्ल इनकी मां ने कोई मन्नत मानी थी, इनकी मां ने कोई मन्नत मानी थी और उसका इंतकाल हो गया। अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि मेरी मां ने मन्नत मानी थी लेकिन वो मन्नत पूरी नहीं कर सकी और उनका इंतकाल हो गया, तो मां की जगह पर मैं उसके पैसे दे दूं, मन्नत पूरी करूं, वो कर सकता हूं या नहीं? क़ब्ल अन तग़ज़ियहु फ़अफ़्ताहु अन यग़ज़ियहु अन्हा फ़कान सुन्नतन बादु। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि ठीक है दे सकते हो। और उस शौक से लेकर आज तक कभी मसला हो गया कि अगर मरने वाला के कोई नजर या मन्नत बाकी हो तो उसका बेटा या उसके रिश्तेदार उसको पूरा कर सकते हैं। हदथना आदम क़ाल हदथना शुअबा नबी बिन क़ाल समीअतु सईद इब्न जुबैर नबी अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु अदा रजुलुन मिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़क़ाल लहू इन्ना उख्ती नज़रत अन तहुज्ज व इन्ना मातत फ़क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लौ कान अलैहा दैनुन अकुंत फ़ादियहु क़ाल अगर उसका कर्जा होता तो तुम अदा करते कि नहीं? कहा हां जरूर हम अदा करते। तो जिस तरीके से कर्जा एक हक है वो अदा किया जाता है, जिस तरीके से नजर भी एक हक है उसको अदा किया जाएगा। क़ाल नअम क़ाल फ़ज़िल्ला फ़हुव अहक़्क़ु बिल क़ज़ाई बाबु नज़री फ़ीमा ला यमलिकु व फ़ी मआसियतिन हदथना मुआसिम बन मालिक अन तलहत बन अब्दुल मलिक अन क़ासिम बन आशिर रज़ियल्लाहु अन्हा क़ालत क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन नज़रा अन युती अल्लाह फलयुतीहु व मन नज़रा अन युसियहु फला यासिहि हदथना मुसलिम क़ाल हदथना यहया अन हुमैदी अन साबित अन अनस रज़ियल्लाहु अन्हु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल इन्ना अल्लाह लग़नियुन अन तअज़ीबी हादा नफ्सहु व रवाहु यमशी बैन इब्नैहि व क़ाल फ़ज़ाली अन हुमैदी हदथनी साबित अन अनस रज़ियल्लाहु अन्हु हदथना अबू आसिम عن ابن جريج عن سليمان الأهولي عن داوود عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يطوف بالكعبة بزمام أو غيره فقطعه حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام أن ابن جريج أخبرهم قال أخبرني سليمان الأهولي أن داوود أخبره عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم مر وهو يطوف بالكعبة بإنسان يقود إنسان بخزامة في أنفه। एक आदमी को रस्सी से बांध रखा था
और एक आदमी उस रस्सी को खींचकर तवाफ कर रहा था, गोया कि उस आदमी को खींचकर तवाफ करा रहा था। فقطع النبي صلى الله عليه وسلم بيده ثم امره ان يقود بيده. حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا وابن قال حدثنا ايوب بن كلمه عن عباس رضي الله عنه قال بين النبي صلى الله عليه وسلم يقوم اذا هو برجل قائم فسال عنه فقال ابو اسرائيل نذر ان يقوم ولا يقود ولا يستدل ولا يتكلم ويصوم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم مره فليتكلم وليستدل وليقض ويتم صومه. قال عبد الوهاب حدثنا ايوب بن كلمه عن النبي صلى الله عليه وسلم باب من نذر ان يصوم اياما فوافق النهر او الفطر. अगर किसी आदमी ने कहा कि मेरा फलाना काम हो गया तो दूसरे दिन में रोजा रखूंगा, अब दूसरा दिन जब काम हो गया दूसरा दिन ईद का आ गया तो अब ईद के दिन तो रोजा रखना जायज नहीं है, तो उस सूरत में उसको कज़ा करनी पड़ेगी। حدثنا محمد بن ابي بكر المقدمي قال حدثنا فضيل بن سليمان قال حدثنا موسى بن عقبه قال حدثنا حكيم بن ابي هريره الاسلمي وانه سمع عبد الله بن عمر رضي الله عنه سئل رجل نذر لا ياتي عليه يوم الا صوم فوافق يوم اضحى او فطر فقال لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه لم يكن يصوم يوم الفطر والاضحى ولا يرى صيامهما. حدثنا عبد الله بن مسعود قال حدثنا يزيد بن زياد بن جبير قال كنت مع ابن عمر فساله رجل قال نذرت ان اصوم كل يوم ثلاثه او اربعاء ما عشت فوافقت هذا اليوم. हर 6 संभा को और 4 संभा को, पीर को और मंगल को मैं रोजा रखूंगा। फवाफक्तु हाज़ा यौम, ये ईद के दिन आ गया तो ईद के दिन रोजा रखना दुरुस्त नहीं है। यौम नहरी फ़क़ाल अमर अल्लाहु बिवफ़ा'i नज़री व नुहीना अन नसूमा यौम नहरी फ़अाद अलैहि फ़क़ाल मिस्लहु ला यज़ीदु अलैहि बाबुन हल यदख़ुलु फ़िल ईमानि वन नुज़ुरि अल-उज़ु वल गनमु वल अमतिअतु। वक़ाल इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा क़ाल उमरु लिन-नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असबतु अर्ज़न अल-मुसीब मा lam ततु अनफसा मिन्हु, यानी इससे बेहतरीन जमीन मुझे कभी नहीं मिली थी। क़ाल इन शि'ता हब्बस्ता अस्लहा, फरमाया अगर तुम चाहते हो तो वो तुम जमीन को अपने कंट्रोल में रखो, अपने कब्जे में रखो और जो कोई जमीन का मुनाफा आता रहे उससे गरीबों को देते रहो। ये मैंने पहले बताया था कि सबसे पहले वक़्फ़ अगर किसी ने किया है तो हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने किया है। जी वतसद्दक़ बिहा। वक़ाल अबू तलहा लिन-नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहब्बु अमवाली इलैया बैरुहा लिहायतिन लहू मुस्तक़बिलतल मस्जिद। حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك بن ثور بن زيد الديلي عن ابي غيث مولى بن هدي عن ابي هريره رضي الله عنه قال خرجت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم خيبر فلم نغنم ذهبا ولا فضلا। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हमने खैबर में हमला किया और जंग की, तो वहां से सोना चांदी तो नहीं मिला लेकिन क्या है जमीन मिली। जी इल्ला al-amwal was-siyab wal-mata' فهذا رجل من بني الزبيب يقال له رفاعة بن زيد لرسول الله صلى الله عليه وسلم غلاما يقال له مدام فوجه رسول الله صلى الله عليه وسلم الى وادي القرى حتى اذا كان بوادي القرى بينما مدام يغوط رهلا لرسول الله صلى الله عليه وسلم اذا سهم عائل فقتله فقال الناس هنيئا له الجنه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلا والذي نفسي بيدي ان الشملة التي اخذها يوم خيبر من المغانم यानी यौम खैबर में माले गनीमत में से एक कपड़े की चोरी की थी उसने, वो कपड़ा आज उसको माने बन रहा है जन्नत में जाने के और वो जहन्नम में ले जा रहा है चोरी करने की वजह से। लम तुसीब al-मक़ासिम लतस्तईलु अलैहि नारन फलम्मा समिअ बिज़ालिक नास जा रजुलन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तो दूसरे तो बैठे हुए थे, उन्होंने जो किसी ने कुछ किया होगा तो जल्दी से गए और एक जानवर के सर के बराबर सोना जो था वो लाकर रख दिया जो उसने चोरी की थी। जी जा रजुलन बिशिराकिन और शिराकन इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फक़ाल शिराकुन मिन नारी और शिराकान मिन नारी बाबु कफ़ारतिल ईमानी व क़ौलिल्लाहि फ़कफ़ारतु इतामु अशरति मसाकिना। 10 मिस्किन को खाना खिलाना है, कसम का कफ़ारा। अशरत मसाकिन को खाना खिलाना है या तो उसको कपड़े पहनाना है। वमा अमर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिना नज़लत फफ़ी यदिन मिन सियामिन व सदक़तिन व नुसुक व यज़करु इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु व अताइन व इक्रिमत मा कान फ़िल क़ुरानी औ फ़साइबु बिल ख़ियारी वक़द ख़य्यरा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबल फ़िल फ़िजरी। औ के साथ आया हो तो इख्तियार है, अगर औ के साथ ना आया हो तो फिर क्या है वो इख्तियार बाकी नहीं रहेगा। यहाँ औ के साथ आया मिन सियामिन औ सदक़तिन औ नुसुकिन। जी حدثنا احمد بن موسى قال حدثنا موسى بن علي عن مجاهد بن عبد الرحمن بن ابي ليلى عن كعب بن عجرة رضي الله عنه قال اتيت يعني النبي صلى الله عليه وسلم قال اذنه فدنوت فقال ايوديك هوامك قلت نعم قال فدية من صيام وصدقة ونسك واخبرني ابن عون ان ايوب قال صيام 3 ايام ونسك شهر والمساكن 6 باب قولي قد فرض الله لكم تحلة ايمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم ومتى تجب الكفارة على الغني والفقير. حدثنا ابن عبد الله قال حدثنا سفيان بن زهري قال سمعت من فيه عن عبيد بن عبد الرحمن عن ابي هريره رضي الله عنه قال جاء رجل الى النبي صلى الله عليه वसल्लम فقال हलक कई मरतबा ये हदीस आ गई कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक आदमी आया और आकर कहा कि हलक या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हलाक हो गया। पूछा क्या हुआ? कि रमजान का रोजा रखा था और रमजान के रोजा में मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ, मैंने बीवी के साथ जिमा कर लिया, मैंने रोजा तोड़ दिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा 60 रोजे रखो, नहीं रखा जाएगा तो फिर सदका करो, और मेरे पास वो भी नहीं है।
तो इतने में किसी और आदमी ने कोई जमीन भरकर बहुत सारा खजूर लेकर आया, बहुत सारा खजूर लेकर आया। बोल वक़्तु इसको जल लिया, पूरा एक गलत ही छोड़ेगा। ध्यान दे, क्या हुआ ये चल। قال وقد ولعني في رمضان قال أتستطيع أن تؤتك رقبة قال لا قال فهل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين قال لا قال فهل تستطيع أن تطعم 60 مسكينا قال لا قال اجلس فجلس فأوتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيه تمر والعرق المقتل الزخم قال خذ هذا فتصدق به। कहा ले जा और तेरे को जो 60 आदमियों को सदका करना है तो वो कर ले। तो क्या अल्लाह या रसूलल्लाह मुझसे ज्यादा फकीर इस दुनिया में कोई है ही नहीं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अच्छी बात है, तू पहले खा ले फिर सदका फिर देते रहना। जी قال أفقر منا فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت نواجذه قال أتموا إيالك باب من عان المعسر في الكفارة। किसी के अगर कफारा वाजिब हो गया हो तो फिर उस सूरत में उस कफारे की नुसरत में कुछ मदद करना ये जायज़ और दुरुस्त है। जी حدثنا محمد بن محمود قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا محمد بن زهري عن حميد بن عبد الرحمن عن ابي هريره رضي الله عنه قال جاء رجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال هلكت فقال وما ذاك قال وقعت باهلي في رمضان قال يزيد رقبه قال لا قال فهل تستطيع ان تصوم شهرين متتابعين قال لا قال فهل تستطيع ان تتم 60 مسكينا قال لا قال فجاء رجل من الانصار بعرق والعرق المقتل فيه تمر وقال اذهب بهذا فتصدق به قال اعلى اهوج منا يا رسول الله والذي نفسك والذي بعثك بالحق ما بين لابتيها اهل بيت اهوج منا ثم قال اذهب فاتهموا اهلك باب النيوذ في الكفاره 10 مساكين قريبا كان او بعيدا। حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا سفيان عن الزهري عن عمر بن ابي رضي الله عنه 10 मिस्किन को खिलाया जाएगा, चाहे यहाँ खिलाओ या चाहे दूसरी जगह खिलाओ। قال جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال هلكت قال وما شأنك قال وقعت على امرأتي في رمضان فقال هل تجد ما تزيد رقبة قال لا قال فهل تستطيع ان تصوم شهرين متتابعين قال لا قال فهل تستطيع ان تطعم 60 مسكينا قال لا اجد فأوتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيه تمر فقال خذ هذا فتصدق به فقال اعلى افطر منا ما بين لابتيها افطر منا ثم قال خذوه فأتموا اهلك باب سعي المدينة ومد النبي صلى الله عليه وسلم وبركته وما توارث اهل المدينة من ذلك قرن بعد قرن। حدثنا عثمان بن شيبة قال حدثنا القاسم بن مالك المزني قال حدثنا جعيد بن عبد الرحمن عن سعيد بن يزيد قال كان ساعة ولا هدي النبي صلى الله عليه وسلم مدا وثلثا بمدكم اليوم فزيد في زمن हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में एक साह होता था, वजीद फी इस वक्त एक मुद और सला से मुद के बराबर। अब वो उस वजन उसका साइज उसकी बदल गई। जी वजीद फी ज़मानी उमर इब्न अब्द अजीज حدثنا منذر بن وليد الجارودي قال حدثنا ابو قتيبة هو ابو سلمون قال حدثنا مالك بن نافع قال كان ابن عمر يؤتي زكاة رمضان بمد النبي صلى الله عليه وسلم المد الاول وفي كفارة اليمين بمد النبي صلى الله عليه وسلم قال ابو قتيبة قال لنا مالك مدنا اعظم من مدكم ولا نرى فضل الا في مد النبي صلى الله عليه وسلم وقال مالك لو جاءكم امير فضرب مدا اصغر من مد النبي صلى الله عليه وسلم باي شيء كنتم تعطون قلت كنا نؤتي بمد النبي صلى الله عليه وسلم قال فلا ترى ان الامر انما يعود الى مد النبي صلى الله عليه وسلم। حدثنا عبد الله بن يوسف قال كنا مالك بن عن اسحاق بن عبد الله بن ابي طلحه انا نسيت مالك رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اللهم بارك لهم في مكيالهم وسعيهم ومدهم باب قول الله او تحرير رقبه واي ركاب اسكا यानी गुलाम को आजाद करना। حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال गुलाम को आजाद करना सबसे अच्छा है। قال حدثنا داود بن رشيد قال حدثنا وليد بن مسلم عن ابي غسان محمد بن مطرفين عن سعيد بن اسلم عن علي بن حسين عن سعيد بن مرجانة عن ابي هريرة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال من اتقى رقبة مسلمة اتقى الله بكل عضو منه عضوا من النار। किसी मुसलमान गुलाम को आजाद किया तो हर अज़्व के बदले में अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी मग़फ़िरत फरमाएंगे। तो मालूम है कि मुसलमान गुलाम को आजाद करना ये अच्छा है। जी हत्ता फरजहु बिफरजिही बाबू ईदकिल मुदब्बरी इस वजह से मर्द के लिए मर्द को आजाद करना, औरत के लिए औरत को आजाद करना ये अच्छा होगा। जी बाबू ईदकिल मुदब्बरी व उम्मी वलदी वल मुकातबी फिल कफारति व ईदकिल वलदी ज़िना वक़ाल ताऊस युज़ी उम्मुल वलदी वल मुदब्बरु हदथना अबू नौमान क़ाल हदथना हम्माद बिन ज़ुहैर अमीन अन जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु अन रजुलन मिनन निसाई दब्बर ममलूकन लहू व लम यकुन लहू मालूम मुदब्बर बनाया, दब्बर के माने मुदब्बर बनाया कि मेरे मरने के बाद तू आजाद है। व लम यकुन लहू मालूम गैरु फबलग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फक़ाल मन यश्तरीहि मिन्नी फश्तराहु नुआइम बिन नहामी बिसमानिय यती दिरहमिन व समीअतु जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु यक़ूल अब्दन क़िब्तिय्यन मात आम अव्वल बाबू इज़ा अतका अब्दन बैनहु व बैन आखर अव अतका फिल कफ़ारति लिमन वलाहु। حدثنا سليمان بن قال حدثنا شعبة عن النقمي عن ابراهيم عن الاسود عن عائشة رضي الله عنها ارادت ان تشتري بريدة فاشترت عليها الولاء فذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال اشتريها فانما الولاء لمن اتاك باب الاستثناء
इस्तिस्नाई फिल ईमान। कसम खाने में तुम इस्तिस्ना करो। حدثنا قتيبة بن مسعود قال حدثنا حماد بن غيلان بن جرير عن ابي بردة بن ابي موسى عن ابي موسى الاشعري رضي الله عنه قال اتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في رهط من الاشعريين استحمله فقال والله لا احملكم وما عندي ما احملكم ثم لبثنا ما شاء الله فأوتي بشاهد فأمر لنا بثلاث زود فلما انطلقنا قال بعضنا لبعض لا يبارك الله لنا اتينا رسول الله صلى الله عليه وسلم نستحمله فحلف لا يحملنا فحملنا فقال ابو موسى فاتينا النبي صلى الله عليه وسلم فذكرنا ذلك له فقال ما انا حملتكم بل الله حملكم اني والله ان شاء الله لا احلف ولا يمين فارى غيرها خيرا منها الا كفرت عن يميني واتيت الذي هو خير. حدثنا ابو نعمان قال حدثنا حماد وقال الا كفرت يميني واتيت الذي هو خير او اتيت الذي هو خير وكفرت. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان بن هشام بن هجري عن طاووس سمع ابا هريره رضي الله عنه قال سليمان لا تفن الليله سليمان عليه السلام قال سليمان لا تفن الليله ب90 امراه كل تريد غلاما يقاتل في سبيل الله فقال له صاحبه قال سفيان يعني الملك قل ان شاء الله فنسي فطاف بهن فلم تأتي امرأة منهن بولد إلا واحدة بشك غلام فقال أبو هريرة بيرويه لو قال إن شاء الله لم يهنس وكان درقا له في حاجته. وقال مرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو استثنى قال وحدثنا أبو الزناد عن الأعرج مثل حديث أبي هريرة رضي الله عنه باب الكفارة قبل الهنس وبعده. حدثنا ابن حجر قال حدثنا اسماعيل بن ابراهيم عن ايوب عن القاسم التيمي عن زاد بن الجزمي قال كنا عند ابي موسى رضي الله عنه وبيننا وبين هذا الهيئ من جرم اخاء ومعروف قال فقدم طعامه قال وقدم في طعام لحم دجاج قال وفي القوم رجل من بني تيم الله احمد فانه مولى قال فلم يدنو فقال له موسى ادنو فاني قد رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم ياكل منه قال اني رايت ياكل شيئا فقدرته. मैंने इसको कुछ गंदा खाते हुए देखा था इसलिए मैंने कसम खा ली कि आपसे मैं कभी चिकन नहीं खाऊंगा. فعرفت الله اتمه وبدا قال ادنو اخبرك عن ذلك أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم في رات من الأشريين أستحمله وهو يقسم نعما من نعم صدقته قال أيوب أحسبه قال وهو غضبان قال والله لا أحملكم وما عندي ما أحملكم قال فانطلقنا فأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بنهب إبل فقال أين هؤلاء الأشريون فأتينا فأمرنا بخمس زود غلو الذراع قال فاندفعنا فقلت لأصحابي أتينا رسول الله صلى الله عليه وسلم نستحمله فحلف أن لا يحملنا ثم أرسل إلينا فحملنا نسي رسول الله صلى الله عليه وسلم يمينه والله لئن تغفلنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يمينه لا نفلي وبدا يجوا بنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فلنذكره يمينه فرجعنا فقلنا يا رسول الله أتيناك نستحملك فحلفت ألا تحملنا ثم حملتنا فظننا أو فعرفنا أنك نسيت يمينك قال إن تلقوا فإنما حملكم الله إني والله إن شاء الله لا أحلف على يميني فأرى غيرها خيرا منها إلا أتيت الذي هو خير وتحللتها. تابعه حماد بن زيد أيوب عن أبي كلابة والقاسم بن عاصم الكلبي حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد الوهاب عن أيوب عن أبي كلابة والقاسم التيمي عن زهد بن بهذا حدثنا أبو محمد قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا أيوب عن القاسم عن زهد بن بهذا حدثنا محمد بن عبد الله قال حدثنا عثمان بن عمر بن فارس قال أخبرنا ابن عون عن الحسن عن عبد الرحمن بن سمرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تسأل الإمارة فإنك إن أوتيتها. इमारत का सवाल और मुतालबा न करो अगर तुमने इमारत का मुतालबा किया तो अल्लाह की मदद शामिल हाल नहीं होगी. أن غير مسألة أنت عليها وإن أوتيتها أن مسألة وكلت إليها وإذا حلفت على يمين فرأيت غيرها خيرا منها وأتي الذي هو خير وكفر عن يمينك. تابعه أشهر بن حاتم عن ابن عون وتابعه يونس وسماك بن وديع وسماك بن هبين وحميد وقتادة ومنصور وهشام والربيع. بسم الله الرحمن الرحيم किताब الफराइज़. मुसन्निफ़ रहमतुल्लाह तआला अलैह अब यहाँ से फराइज़ के मुताल्लिक़ बयान करते हैं. फराइज़ जमाए फरीज़ा की यानी मुकर्रर चीज़. अल्लाह तबारक असल में दुनिया में जिस वक्त हम लोग आते हैं तो खाली हाथ आते हैं और जिस वक्त जाते हैं तो भी खाली हाथ जाते हैं. इतने बड़े मालदार होने के बावजूद तुमने न अपने मजहब में न किसी दूसरे मजहब में ये नहीं देखा होगा कोई 1 रुपया साथ में लेकर गया हो. समझना, जो कुछ है सब अल्लाह का ही है. आए थे तो भी खाली हाथ और जा रहे हैं तो भी खाली हाथ. लेकिन चूंकि दुनिया में हमें जिंदगी गुजारनी थी इस वजह से उस दिनों के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने उस माल पर हमारा हक कर दिया था और ये बताया था कि तुम्हारा माल है. अब मैं तुम्हारा इम्तिहान लेना चाहता हूँ कि इसको तुम कहाँ खर्च करते हो और कैसे खर्च करते हो और जिस तरीके से तुम अमल करोगे वो सवाब होगा तो नेकी मिलेगी और गुनाह होगा तो सजा मिलेगी. अब जब तक आदमी दुनिया में रहता है वो अपना माल मेरा माल कहता है. हालांकि न वो उसका माल है न माल था न माल रहेगा. वो तो सारा अल्लाह ही का है. समझ ना गया.
इसी वजह से सबसे पहले माल जो है वो अपना चेहरा फिरा लेता है। अभी तुम्हारी मौत नहीं हुई, तुम बिस्तर पर हो, मरजूल मौत में हो, मरने के लिए वो डॉक्टर ने 1.5 घंटा का वक्त दे दिया कि 1.5 घंटे में तुम जाओगे, समझ में आया नहीं। अब ये जो तुम्हारा बैलेंस था, जिस पर साल भर से जिंदगी भर कहते रहे मेरा माल है, मेरा माल है, मेरा माल है, समझ में आया। शरीयत कहेगी अब ये जो तेरा माल था वो तेरा नहीं रहा, सिर्फ 1/3 एक सुलूस तेरा है, 2 सुलूस तेरे भरोसा का हो गया। यानी सबसे पहले जो मुंह फिराएगा वो माल। इसी वजह से एक हदीस में आता है कि उस आदमी के मुतालिक तुम क्या कहते हो, उसका दोस्त अभी तो जिंदा है और उसी वक्त से उसका दोस्त मुंह फिरा लेता है। तुमको ऐसा दोस्त पसंद है कि तुम मौजूद हो, तुम्हें जरूरत हो तुम मौजूद हो, और दोस्त तुम्हारा मुंह फेर लेता है दादा मैं तो नहीं आता, ऐसे दोस्त कौन रखेगा? मैं और दोस्त नहीं रखा, निकालो निकालो, क्या निकाल रहा नहीं? पैसे को दोस्त नहीं रखते तुम, क्यों? इस वजह से कि ये तो देखो अभी तो दुनिया में है, उसी वक्त से वो मुंह फेर लेता है। अब पैसे के साथ तुम्हारा कोई ताल्लुक नहीं, एक सुलूस तुम्हारा है, एक सुलूस के लिए वसीयत कर जाओ तो कर सकते हो, लेकिन 2 सुलूस वो आता है। बाज दोस्त ऐसे हैं कि वो तुम्हारी थोड़ी सी मदद कर लेते हैं और तुम उसके लिए कोई ज्यादा मेहनत नहीं करते, ज्यादा कोशिश भी नहीं करते, बल्कि मैं कहूँ कि तुम उसके साथ लड़ते ही रहते हो तो भी सही है। वो है रिश्तेदार, वो तुमको गुसल देंगे, कफन देंगे, कब्र में उठाकर कब्र तक वो पहुंचा देंगे, बस इतना करेंगे। ये भी तुम्हारे दोस्त है, इनमें इतना ही साथ दिया, हालांकि इनके साथ तुम्हारी बनती नहीं, मेरे मेरे जनाजे में मत आना, बनना है नहीं तो, लेकिन वो इतनी तुम्हारी नुसरत कर देते। और एक तीसरा दोस्त है कि जिसको तुम जरा सा भी भाव नहीं देते थे, जिसको जरा सा भी एहतराम नहीं करते थे, लेकिन वो जब जान निकल रही थी तो उस वक्त तुम्हारे साथ, बीमार थे तो उस वक्त तुम्हारे साथ, कब्र में है तो उस वक्त तुम्हारे साथ, और अल्लाह के यहाँ जाओगे तो भी वो तुम्हारे साथ। ऐसे दोस्त को दोस्त रखना चाहिए कि नहीं? ये है तुम्हारे नेक अमाल, जिसको हम पसंद नहीं करते लेकिन वो हमारे साथ हर वक्त साथ रहते हैं। बहरहाल मुसन्निफ रहमतुल्लाह ताला अलैह ने यहाँ से मीरास के मुतालिक बयान किया, समझना। अब ये अल्लाह तबारक व तआला का माल फिर आ गया, तो अब अल्लाह तबारक व तआला इस माल को किस किस को देना चाहते हैं, किस किस के लिए मुकर्रर फरमाते हैं। कुरान पाक में मीरास वारसा के मुतालिक बता दिया गया, 6 हिस्से बता दिए गए, शौहर को इतना मिलेगा, बीवी को इतना मिलेगा, लड़के को इतना मिलेगा, लड़की को इतना मिलेगा, और ये अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म है और इसी के मुताबिक अमल होना ऊपर ही रहेगा। इस वजह से जिस मुल्क में इस तरीके से अमल नहीं कर सकते वहां तो वील करना जरूरी है, जैसे इंग्लैंड में। लेकिन यहाँ इंग्लैंड में मुसलमानों को पहले से अभी तक हक मिला हुआ था कि मीरास की तकसीम तुम अपने शरीयत के मुताबिक कर सकते हो। इस वजह से जब मीरास का कोई मसला आएगा तो जज या वकील कहेगा कि जाओ तुम्हारे मुफ्ती साहब के पास फतवा निकाल के ले आओ, मुफ्ती जो लिखेगा इसको इतना मिलेगा, इतना मिलेगा, इतना मिलेगा, इतना मिलेगा, उसी के मुताबिक वो फैसला करेगा। जी बाबु कौलिल्लाहि युसिकुमुल्लाहु फी औलादिकुम अल-आयतैनि हदथना कुतबतुन फिर क़ाल हदथना सुफयान मुहम्मद बिन मुंकदिर समिअ जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु यक़ूल मरिदतु फ़अआदनी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अबू बकर व हुमा माशियान फ़अतानी व क़द उग़मिया अलैया फ़तवद्दअ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़असब्बा अलैया वुजूहहु फ़अफ़क़्तु फ़क़ुलतु या रसूलल्लाह कैफ़ अस्नअु फ़ी माली कैफ़ अक़्दी फ़ी माली फ़लम युजिबनी बिशैइन हत्ता नज़लत आयतुल मीरास बाबु तालीमी फ़राइज़। हदथना वक़ाल उक़बतु बिन आमिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ब्ल ज़ान्नीन यानी अल्लज़ीना यतकल्लमून बिज़्ज़न्नि। हदथना मूसा बिन इस्माईल क़ाल हदथना मुहब्बिब क़ाल हदथना इब्न ताऊस नबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इय्याकुम वज़्ज़न्न फ़इन्न ज़न्न अकज़बुल हदीस वला तहस्ससू वला तजस्ससू वला तबाग़दू वला तदाबरू व कुनू इबादल्लाहि इख़वाना। बाबु क़ौलिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला नुरसू मा तरकना सदक़ा। नबी जितना भी माल छोड़े उसमें मेराजदारी नहीं होगी, बल्कि नबी जो कुछ माल छोड़े वो सब का सब सदका होगा। नबी माल का मालिक ही नहीं होता। हदथना
حدثني عبد الله بن محمد قال حدثني هشام قال بين مامون الزهري ان ولد عائشه رضي الله عنها ان فاطمه والعباس اتيا ابا بكر يلتمسان لباسهما من رسول الله صلى الله عليه وسلم وهما يومئذ يطلبان ارضيهما من فدك وسهمه من خيبر فقال لهما ابو بكر سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا نرسل ما تركنا صدقه انما ياكل على محمد من هذا المال فقال ابو بكر والله لا ادعو امرا راد رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع فيه الا سنته قال فهجرته فاطمه فلم تكلمه حتى مات. حدثنا اسماعيل بن उनको मालूम नहीं था कि ये हदीस है, इस वजह से फिर जब तक वो मौत उनकी वाक़ हो गई हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की, उन्होंने हजरत अबू बकर से बिल्कुल सवाल नहीं किया। और ये शिया हजरत कहते हैं वो कट्टी कर दी थी और वो बोली नहीं, बच्चे तक बोली नहीं है। जी حدثنا اسماعيل بن ابان قال قال ابن مبارك ان انسان زهري ان ولد عائشه رضي الله عنها ان النبي صلى الله عليه وسلم قال ان لا نوسو ما تركنا صدقه. حدثنا ابو بكر قال حدثنا ليس وكيل عن ابي شهاب قال بني مالك بن اوس بن الهذساني رضي الله عنه وكان محمد بن جبير المتيم ذكر لي من حديثه ذلك فانطلقت حتى دخلت عليه فسالت فقال انطلقت حتى ادخل على عمر فاتاه حاجبه يرفع فقال هل لك في عثمان وعبد الرحمن وزبير وسعد قال نعم فاذن له ثم قال هل لك في علي وعباس قال نعم قال عباس يا امير المؤمنين اهد بيني وبين هذا قال انشدكم بالله الذي باذنه تقوم السماء والارض هل تعلمون ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال انا لا نورث ما تركنا صدقه يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم نفسه فقال رات قال ذلك فاقبل على علي وعباس قال هل تعلمان ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ذلك قال ذلك قال عمر فاني احدثكم عن هذا الامر ان الله كان قد خص رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا الفيء بشيء لم يعطي احدا غيره فقال ما أفاء الله على رسوله إلى قدير فكانت خالصة لرسول الله صلى الله عليه وسلم والله ما احتاجها دونكم ولا استأثر بها عليكم وقد أعطاكمها وبثها فيكم حتى بقي منها هذا المال وكان النبي صلى الله عليه وسلم ينفق على من هذا المال نفقة سنة ثم يأخذ ما بقي فيجعله مجال مال الله فعمل بذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم حياته. أنشدكم بالله هل تعلمون ذلك قالوا نعم ثم قال لعلي وعباس أنشدكم بالله هل تعلمان ذلك قال نعم فتوفى الله نبيه فقال ابو بكر انا ولي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقبلها فعمل به رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم توفى الله ابا بكر فقلت انا ولي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقبضتها سنتين اعمل فيها بما عمل رسول الله صلى الله عليه وسلم وابو بكر ثم جئتماني وكلمتكما واحدة وأمركما جميع جئتني تسألني نصيبك من ابن أخيك وأتاني هذا يسألني نصيب امرأتي من أبيها فقلت إن شئتما ودفعتها إليكما بذلك فتلتمسان مني قضاء غير ذلك فوالله الذي بإذنه تقوم السماء والأرض لا أقضي بها فيها قضاء غير ذلك حتى تقوم الساعة فإن أجزتموها فادفعاها إلي فإني أكفيكماها. حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك بن زناد عن ابي رضي الله عنه قال ان ابي رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يقتسم ورثتي دينار ما रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरा माल वर्षा में तकसीम नहीं किया जाएगा, नबी कुछ भी अगर छोड़कर जाए तो वो सदका होता है। जी ما تركت بعد نفقة النساء ومولتي عاملي فهو صدقة. حدثنا عبد الله بن مسعود المالكي عن ابي شهاب عن عائشة رضي الله عنها ان ازواج النبي صلى الله عليه وسلم حين توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم أردنا أن يبعثنا عثمان إلى أبي بكر يسأل له ميراثهن وقالت عائشة وليس قد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نصوم ما تركنا صدقة باب قول النبي صلى الله عليه وسلم من ترك مالا فلأهله. कोई आदमी माल छोड़कर मरेगा तो वो माल उसके घर वालों के लिए, रिश्तेदारों के लिए है। حدثنا عبد الله قال بن عبد الله قال حدثنا مسلم بن شهاب قال حدثنا ابو سلمة عن ابي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال انا اولى بالمؤمنين من انفسهم فمن مات وعليه دين ولم يترك وفاء فعلينا قضاؤه ومن ترك مالا فلورثته باب ميراث الولد من ابيه وامه. وقال زيد بن ثابت को उसकी मां की तरफ से क्या मिलेगा, लड़के को उसके बाप की तरफ से क्या मिलेगा। اذا ترك رجل او امراه ابنة فلها النصف فان كانت اثنتين او اكثر فلهن الثلثان فان كان معهن ذكر بدي بمن شريكهم فيؤتى فريضته وما بقي فلذكر مثل هذه الانثيين. حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا وابن قال حدثنا ابن طاووس عن ابي بن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اهلكوا الفرائض باهلها. अभी तुम्हारी नई गवर्नमेंट नया कानून ला रही है और उसमें ये है कि ज़िक्र मिस्ल उनसैन वाली बात नहीं होगी, लड़का लड़की सबको बराबर मिलेगा। ये जो तुम्हारा कानून है ये कानून कैंसल हो जाएगा। जी فما بقي فهو لأولى अभी सोते रहो, अभी कुछ करने की जरूरत नहीं। فهو لأولى رجل ذكر باب ميراث البنات. حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان यहाँ तो औरतों को, लड़कियों को तो मीरास मिलती ही नहीं थी। जहेज की शुरुआत इसी तरीके से हुई, जो कुछ होता है सब लड़के का होता है हिंदुओं में, और लड़की के लिए तो शादी पर उसको जहेज दे दिया जाता है और वो देखकर हम लोगों में भी जहेज आ गया। और फिर उसके बाद जो है वो इन लोगों ने अब ये निकाला कि नहीं, लड़की को भी मीरास मिलेगी, इस्लाम में मिलती है ना तो इसमें मिलेगी, लेकिन इस्लाम के हुक्म के खिलाफ, इस्लाम में आधी मिलती है
यहाँ बराबर इंसाफ के साथ। जी حدثنا محمد قال حدثنا سفيان قال حدثنا زهير قال اخبرني عامر بن سعد بن وقاص النبي رضي الله عنه قال مريض بمكة مرضا أشفيت منه على الموت فأتاني النبي صلى الله عليه وسلم يعوذني فقلت يا رسول الله إن لي مالا كثيرا وليس يرثني إلا ابنتي أفأتصدق بثلث مالي؟ فقال لا. قال فالشطر؟ قال لا. فقلت فالثلث؟ قال الثلث كثيرة. إنك إن تركت ولدك أغنياء خير من أن تتركهم عالة يتكففون الناس وإنك لن تنفق نفقة إلا وجد عليها حتى لقمة ترفعوها إلى في امرتك. فقلت يا رسول الله أكلف عن هجرتي؟ فقال لن تكلف بعدي فتعمل عملا يريد به وجه الله إلا ازددت به رفعة ودرجة ولعلك أن تخلف بعدي حتى ينتفي بك أقوام ويذل بك آخرون ولكن يبعث سعد بن خولة يرسل له رسول الله صلى الله عليه وسلم أن مات بمكة. قال سفيان وسعد بن خولة رجل من بني عامر بن لؤي قال حدثني محمود قال حدثنا ابو النبي قال حدثنا ابو معاذ وشيبان بن الاساسي ان الاسود بن يزيد قال اتانا معاذ بن جبل باليمن معلما او منا وسالناه ان رجل توفي وترك ابنته واخته فاعطى الابنه النصف والاخت النصف. باب ميراث الابن اذا لم يكن ابن. قال زيد अगर किसी आदमी का इंतकाल हो गया और उसका बाप पहले मर गया है, पोता है, तो दादा से पोता को मिरास मिलेगी कि नहीं? قال ولد. قال زيد ولد الابناء بمنزله ولد اذا لم يكن دونهم ولد ذكرهم كذكرهم وانثاهم كانثاهم يرثون كما يرثون ويحجبون كما يحجبون ولا يرث ولد الابن مع الابن. حدثنا مسلم बेटा हो तो फिर पोता का हिस्सा नहीं लगेगा. حدثنا مسلم بن ميراث قال حدثنا ابن طاووس عن ابيه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اهلكوا الفراد باهله فما بقي فهو لاولى رجل ذكر. باب ميراث ابن مع ابنه. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا أبو قيس قال سمعت حسين بن شعيب يقول سئل أبو موسى عن ابنتي وابنتي ابن وأختي فقال لابنتي النصف وللأخت النصف وأختي ابن مسعود فسيتابعني فسئل ابن مسعود رضي الله عنه وأخبر بقول أبي موسى فقال لقد ولدت إذن وما أنا من المهتدين أقضي فيها بما قضى النبي صلى الله عليه وسلم للابنة النصف وللابنة الابن السدس تكملة الثلثين وما بقي في للأخت. فأتينا أبا موسى فأخبرناه بقول مسعود فقال لا تسألوني ما دام هذا الهبر فيكم. باب ميراث الجد مع النبي والاخوه. وقال ابو بكر وابن عباس وابن الزبير رضي الله عنهم الجد ابوه. وقال ابن عباس رضي الله عنهما يا بني ادم وتبت ملة ابا ابراهيم واسحاق ويعقوب. ولم يذكر ان احدا خالف ابا بكر في زمانه واصحاب النبي صلى الله عليه وسلم متوافدون. وقال ابن عباس رضي الله عنهما يرثني ابن ابني دون اخوتي ولا يرث انا ابن ابني ويذكر ان علي وعمر وابن مسعود وزيد رضي الله عنهم اقاويل مختلفه. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا وهو بن ابن طاووس النبي عن ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الهكوا الفرائض باهلها فما بقي فلي اولى رجل ذكر. حدثنا ابو معاذ قال حدثنا ابو الوارث قال حدثنا ايوب بن عن ابن عباس رضي الله عنه قال اما الذي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو كنت متخذا من هذه الامه خليلا لاتخذته ولكن كل الاسلام افضل او قال خير فانه انزله ابد او قال قضاه ابد. باب ميراث الزوج مع الولد وغيره. ميراث الزوج مع الولد وغيره यानी शौहर को औरत का इंतकाल हो गया तो शौहर को कितना मिलेगा? حدثنا محمد بن سبحان ورقاء عن ابن ابي نجيه عن ابن عباس رضي الله عنه قال كان المال للولد وكانت الوصيه للوالدين فنسخ الله من ذلك ما هب فجعل للذكر مثل هذه الانثيين وجعل للابوين لكل واحد منهما السدس. माँ बाप को छठा हिस्सा मिलेगा. وجعل للمرأة الثمن والربع ولزوجه दो हल है, या तो आठवां हिस्सा मिलेगा या रुबा मिलेगा. ولزوجه الشطر والربع. और शौहर के दो हल है, या तो औरत मर गई तो आधा मिलेगा या चौथाई मिलेगा. باب ميراث المرأة والزوج مع الولد وغيره. حدثنا قتيبة قال حدثنا ليس بن شهاب عن ابن مسيب بن ابي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنين امرأة من بني لحيان سقط ميتا بغرة عبد او امة ثم ان المرأة التي قضى عليها بغرة توفيت فقضى رسول الله صلى الله عليه وسلم ان ميراثها لبنيها وزوجها وان الاخر على عصبتها. باب ميراث الاخوات مع البنات. आदमी का इंतकाल हो गया और उसने उसकी फूफियां छोड़ी और बेटियां छोड़ी तो फूफी को कितना मिलेगा, बेटी को कितना मिलेगा? माल बनाते असबतुन. حدثني بشر بن خالد قال حدثنا محمد بن جعفر بن شعبة سليمان عن ابراهيم عن الاسود قال قضى فينا معاذ بن جبل على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم النصف للابنة والنصف للاخت. ثم قال سليمان قضى فينا ولم يذكر على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثنا ابن عباس قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان بن ابي قيس عن هزيل قال عبد الله رضي الله عنه لأغذين فيها لقضاء النبي صلى الله عليه وسلم وقال قال النبي صلى الله عليه وسلم للابنة النصف ولابن الابن السدس وما بقي فللاخت. باب ميراث الاخوة والاخوات. حدثنا عبد الله بن عثمان قال بن عبد الله قال بن شعبة بن محمد بن المنكدر قال سمعت جابر قال دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم وانا مريض فدعا بوزن فتوضا ونزاها علي من وضوئي فأقفت فقلت يا رسول الله انما لي اخوات
فنزلت آية الفرائض باب يستفتونك قل لا يفتيكم في الكلام إلى آخر الآية. حدثنا عبد الله بن موسى بن عيسى عن ابن رضي الله عنه قال آخر آية نزلت خاتمة سورة النساء يستفتونك في النساء قل لا يفتيكم في الكلام. باب ابن أم أحدهما أخ لأم والآخر زوج. وقال علي رضي الله عنه للزوج النصف وللأخ من أمه السدس وما بقي بينهما نصفين. حدثنا محمود قال أخبرنا عبيد الله قال أخبرنا إسحاق بن أبي حسين عن أبي سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا أولى بالمؤمنين من أنفسهم فمن مات وترك مالا فماله لموالي السبت ومن ترك كلا أو ضياعا فأنا وليه فلا أدعو له. حدثنا عمير بن بسطام قال حدثنا يزيد بن زريع عن روح عن عبد الله بن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ألهك الفرائض بأهلها فما تركت الفرائض فلأولى رجل ذكر باب دبل الهام. حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال قلت لابن أسامة قال حدثكم إدريس قال حدثنا ثلاثة عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنه ولكل جعل مواليا والذين عقدت أيمانكم قال كان المهاجرون حين قدموا المدينة يعيش المهاجري الأنصاري دون جبير رحمه للأخوة التي عقد النبي صلى الله عليه وسلم بينهم فلما نزلت جعلنا مواليا قال نسكت والذين عقدت أيمانكم باب ميراث الملاعنة. حدثنا يا ابن मियां बीवी में लड़ाई हो गई और उसने कहा कि ये बच्चा मेरा नहीं है तो फिर और फैसला होगा दारुल इस्लाम में यहाँ हिंदुस्तान में नहीं हो सकता. حدثنا يحيى بن قتادة قال हिंदुस्तान में नहीं हो सकता इस वजह से अब उसकी मीरास शौहर की यानी बाप की मीरास शौहर की मीरास बाप तो नहीं कह सकते उसको शौहर की मीरास उसके पोते लड़के को नहीं मिलेगी. जी حدثنا يحيى بن قتادة قال حدثنا مالك بن نافع عن ابن عمر इनकार कर दिया कि मेरा बेटा नहीं है. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رجلا لعن امرأته في زمان النبي صلى الله عليه وسلم وانتقل من ولدها ففرق النبي صلى الله عليه وسلم بينهما وألحق الولد بالمرأة. باب الولد لثلاث هدى كان أو أمدا. حدثنا عبد الله بن يوسف قال بينما مالك بن شهاب أن عن عائشة رضي الله عنها قالت أهدى إلى أخي سعد أن ابن وليدة سمت مني فأخبره إليك فلما كان عام الفتح أخذه سعد قال ابن أخي أهد إلي فيه وقام عبد الله بن سمد فقال أخي وابن وليدة أبي ولد على فراشه فتساوق إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم هو لك يا عبد بن زمى الولد للفراش وللعائد الهجر. ثم قال لسودة بن زمد احتجبي منه لما رأى من شبهه بعتبة فلما رآها حتى لقي الله. حدثنا مسلم قال حدثنا يحيى عن شعبة عن محمد بن زياد انه سمع ابي رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال الولد لشاب فراش باب الولاء لمن اتاك وميراث اللقيط. وقال عمر رضي الله عنه اللقيط هو. حدثنا حسن بن عمر قال حدثنا شعبة عن الحكم عن ابراهيم عن الاسود عن عائشة رضي الله عنها قالت اشتريت بريرة فقال النبي صلى الله عليه وسلم اشتريها وإن الولاء لمن اتاك وأهدي لها وقال هو لها صدقة ولنا هدية. قال الحكم وكان زوجها حرا. قال ابو عبد الله وقول الحكم مسلم. وقال ابن عباس رضي الله عنه ولد عبد. حدثنا اسماعيل بن عبد الله قال حدثني مالك بن النافع عن ابن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال انما الولاء لمن عاتق. باب ميراث السائبة. حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن ابي قيس عن هزال بن عبد الله رضي الله عنه قال ان اهل الاسلام لا يسيبون وان اهل الجاهلية كانوا يسيبون. حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا ابو عمارة المنصوري عن ابراهيم عن النسوي ان عائشة رضي الله عنها اشترت بريرة لتوثقها فاشترط اهلها ولا فقالت يا رسول الله اني اشتريت بريرة لاعتقها وان اهلها يشترطون ولا فقال اعتقيها فانما الولاء لمن اتقى او قال اعطى الثمن قال فاشترتها فاعتقتها قال وخيرت نفسها فاختارت نفسها وقال لو اوتيت كذا وكذا ما كنت معه قال الرسول وكان زوجها حرا. قال ابو عبد الله قول الاسود منقطع وقول ابن عباس رضي الله عنهما رايت عبدا اصح. باب اسم من تبرأ من مواليه. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير بن عامر عن ابراهيم التيمي عن ابيه قال علي رضي الله عنه ما عندنا كتاب نقرأه الا كتاب الله غير هذه صحيفة قال فأخرجها فإذا فيها أشياء من الجراحات وأسنان الإبل قال وفيها المجد حرام ما بين عيد إلى كذا فمن حدث فيها حدثا أو مودثا فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين لا يقبل الله منه يوم القيامة صرفا ولا عدلا. ومن مال قوم بغير ذي مواليه فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين لا يقبل منه يوم القيامة صرفا ولا عدلا. وسمة المسلمين واحدة يسعى بها أدناه ومن أغفر مسلما فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين لا يقبل منه يوم القيامة صرفا ولا عدل. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان بن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنه قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن ولي الولاء وهبته. باب إذا أسلم على يديه وكان الحسن لا يرى له ياتا وقال النبي صلى الله عليه وسلم الولاء لمن اتقى ويذكر عن تميم الداري رفعه पहले के जमाने में गुलाम था उसको तुमने आजाद किया उसके बेचारे का बेटा तो कुछ नहीं अब उस गुलाम का इंतकाल हो गया तो उस वक्त जिसने इसको आजाद किया था उसका इसका सारा माल मिलेगा इसको विला कहा जाता है. هو أولى الناس بمحياه ومماته واختلفوا في صحة هذا الخبر. حدثنا قتيبة بن سعيد مالك النافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن عائشة رضي الله عنها أم المؤمنين أرادت أن تشتري جارية
فتؤتي कहा فقال هل هو نبيك على أن ولاها لنا فذكر لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لا يمنعك ذلك فإنما الولاء لمن أتاك. حدثني محمد قال أخبرنا جرير المنصوري عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت اشتريت بريدة فاشتريت أهلها ولاها فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال آتيها فإن الولاء لمن أتاك الوريقة. قالت فأعتقتها. قالت فدعاها رسول الله صلى الله عليه وسلم فخيرها من زوجها فقالت لو أعطاني كذا وكذا ما بت عنده فاختارت نفسها. قال وكان زوجها حولا. باب ما يرث النساء من الولاء. حدثنا عبد الله قال حدثنا همام النافع عن النبي رضي الله عنه قال أرادت عائشة رضي الله عنها أن تشتري بريدة فقال للنبي صلى الله عليه وسلم إنهم يشترون الولاء فقال النبي صلى الله عليه وسلم اشتريها فإنما الولاء لمن أتاك. حدثنا ابن سلام قال أخبرنا وكيع عن سفيان عن منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الولاء لمن آتى الوريقة وولي النعمة. الولاء لمن أتاك. حدثنا ابن سلام قال أخبرنا وكيع عن سفيان عن منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الولاء لمن آتى الوريقة وولي النعمة. باب مولى القوم من أنفسهم وابن الأخت. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا معاوية بن قرة وقدمت عن انس بن مالك رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال مولى القوم من أنفسهم أو كما قال. حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال حدثنا عن انس رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال ابن أخت القوم منهم أو من أنفسهم. باب ميراث الأسير. وكان شعيب يورث الأسير في أيدي العدو ويقول هو أخرج إليه. وقال عمر بن عبد العزيز حديث وصية الأسير واعتقده وما صنع في ماله ما لم يتغير دينه فإنما هو مال يصنع فيه ما شاء. حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن أبي حازم عن ابن رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال من ترك مالا فلورثته ومن ترك كلا فإلينا. باب لا يرث المسلم الكافر. किसी मुसलमान का इंतकाल हो गया और उसका बेटा काफिर है या काफिर मर गया उसका बेटा मुसलमान है तो इनको मीरास मिलेगी कि नहीं इंशाअल्लाह।